الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. سورة الطلاق. طلاق عربی زبان میں طا کے ساتھ ایک تا کے ساتھ بھی ہے، طلاق. ہم تو تا اور طا کے درمیان فرق نہیں کر سکتے تو طلاق کو بھی طلاق کہتے ہیں، حالانکہ طلاق کے معنی ہے چھوڑنا اور طلاق تا کے ساتھ اس کے معنی ہے ایک دوسرے سے ملنا، یعنی ایک دوسرے کی ضد ہیں دونوں معنی. لِيُنذِرَ يَوْمَ الطَّلَاقِ، تاکہ ڈرائے اس دن کی پیشی سے جس دن میں اللہ کے سامنے اپنے بندے پیش ہوں گے، یوم الطلاق، ملاقات کے دن. تو تا کے ساتھ یہ لقاء اور ملاقات کو کہتے ہیں اور طا کے ساتھ چھوڑنے کو کہتے ہیں. اس صورت کے اندر طلاق کے مسائل اور پھر اس کے بعد عدت کے مسائل کہ طلاق شدہ عورت کو کتنی مدت تک انتظار کرنا پڑے گا اور طلاق کی قسمیں کیا ہیں، پھر اس کے بعد رضاعت کا مسئلہ کہ بچے کو دودھ پلانے اور پھر دودھ چھڑانے کا مسئلہ، اور اگر دودھ پلانے والی ماں دودھ نہ پلا سکے کسی طریقے سے تو دوسری کسی عورت کو بطور رضائی ماں اس کو رکھا جائے، رضائی ماں بنائی جائے اس کی، یعنی اس کے ساتھ ایسا معاملہ طے ہو جائے جس طرح کاروبار اور لین دین کے ساتھ معاملہ طے ہوتا ہے، اس کو کچھ پیسے دیے جائیں اور ان پیسوں کے بدلے اس سے دودھ پلایا جائے. یہ سارے مسائل اس صورت کے اندر بیان ہوئے ہیں لیکن تفصیل کا تو یہ موقع نہیں ہے. اس کے بعد نمبر آتا ہے سورہ التحریم کا. اس صورت کے اندر دو چار جملے ایسے ہیں جو بہت زیادہ توجہ کے لائق بھی ہیں، ساری صورت اور ساری آیتیں توجہ کے لائق ہیں لیکن بعض آیات چونکہ وعظ و نصیحت کے زیادہ مؤثر ہوتے ہیں تو وہ میں کوٹ کرتا ہوں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اور جو اللہ سے ڈرے اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچائے، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ رب العالمین اس کو مصیبتوں اور مشکلات سے نکلنے کا راستہ دے دے، آسان فرمائے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو وہاں سے روزی دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ رب العالمین پر اعتماد کر دے، جو اپنے تمام معاملات کو اللہ کے سپرد کر دے، فَهُوَ حَسْبُهُ، تو اللہ پھر اس کے لیے کافی ہے. ان اللہ بالغ امره، اللہ رب العالمین اپنے منصوبے کو پورے کرنے والا ہے. قد جعل اللہ لكل شيء قدرا، اللہ رب العالمین نے ہر بات کے لیے اور ہر کام کے لیے ایک اندازہ مقرر فرمایا ہے، اور اسی وقت پر اور اسی موقع پر اللہ رب العالمین اس کام کو سر انجام دیتے ہیں. سورہ التحریم، تحریم کا معنی ہے حرام کرنا اور بند کرنا. یہ معنی بھی ہے کہ ایک چیز حرام ہے، حلال ہے اور آپ اس کو حرام سمجھیں، اور یہ بھی ہے کہ ایک چیز حرام تو نہیں سمجھتے لیکن اس کو استعمال نہیں کرتے، اس کے استعمال سے قسم کھا لیتے ہیں، اس کو بھی تحریم کہتے ہیں. حرام سمجھنا یا بند کرنا اور اس کا استعمال بند کرنا، یہ دونوں معنی تحریم کے. اس صورت کے اندر اس واقعے کی طرف اشارات ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی وجہ سے اپنے اوپر شہد کو حرام کر لیا تھا، کہ بیویوں نے کہا
کہ تمہارے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے. مغافیر ایک بدبودار قسم کی ایک کنڈ ہے جو درخت سے نکلنے والی ایک چیڑ سی ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں مغافیر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز بہت ناپسند تھی اور بدبو بھی ناپسند تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سمجھا کہ میں نے جو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہاں شہد کا شربت پیا تھا, تو شاید شہد کی مکھی اس مغافیر کے پھول پر بیٹھی ہوگی اور وہاں سے اس نے رس لیا ہوگا تو اس کی بدبو آ گئی ہے اس میں شہد میں, تو آئندہ کے لیے میں شہد نہیں پیوں گا. حالانکہ بات ایسی نہیں تھی. دوسری بیوی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور امت کی ماں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں زیادہ دیر ٹھہرنے سے منع کرنا چاہتی تھی, تو انہوں نے یہ طریقہ بنا دی. تو اللہ رب العالمین نے یہ صورت نازل فرمائی کہ لِمَ تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ, جو چیز تمہارے رب نے تمہارے لیے جائز کی ہے اس کے استعمال سے تم اپنے آپ کو کیوں روکتے ہو؟ تب تغی مرضات ازواج, تم اپنی بیویوں کو خوش کرنا چاہتے ہو. تو بیویوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کے حلال کی ہوئی چیز کے استعمال کو اپنے اوپر بند نہ کرو. اس میں یہ نقطہ ذہن نشین کرنا مقصود ہے کہ اللہ رب العالمین حرام اور حلال کے اختیارات اپنے پاس رکھے ہوئے, اور اگر اس کے اختیارات دیے بغیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کسی چیز کے استعمال کو بند کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے پوچھتے ہیں لِمَ تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ, تو باقی لوگوں کو کیا حالت ہوگی اگر وہ اللہ کی حرام کی ہوئی چیز کو حلال سمجھے یا حلال کی ہوئی چیز کو حرام سمجھے. اس کے بعد پھر وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں میں سے کسی ایک بیوی کو کوئی بات کہہ دی اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ بات کسی اور کے سامنے مت کہنا, لیکن اس نے کسی دوسری بیوی کو بتا دی بات. تو اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل فرمائی کہ جس بیوی سے تم نے کوئی بات کی تھی خفیہ اور یہ بھی بتایا تھا کہ آگے کسی کو مت بتلانا, اس نے تو دوسری کو بتلا دی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم نے یہ بات کیوں بتلا دی؟ اس نے کہا تمہیں کس نے بتایا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ نے بتا دی. تو یہ ان پر ایک عتاب ہے کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پیغمبر بھی ہیں اور ریاست کے سربراہ بھی ہیں, تو ایسے آدمی کے پاس تو کئی معاملات ہوتے ہیں, کئی خفیہ باتیں ان کو معلوم ہوتی ہیں, اور وہ اپنے گھر میں کوئی بات کہہ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بات رکھنے کی ہے, خفیہ رکھنے کی ہے, کسی کو بتانے کی نہیں, اور خاص کر جب وہی بھی کہہ دے گی آگے کسی کو مت بتائیں. تو اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں پر یہ عتاب اور ایک قسم کی ملامت, ان کو ملامت کیا گیا, سرزنش کی گئی کہ یہ تمہارا یہ طریقہ درست نہیں ہے, آئندہ کے لیے ایسا مت کرنا. ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہرا علیہ فان اللہ هو مولاہ وجبریل وصالح المؤمنین باقی رہی یہ بات کہ یہ بیویاں دو کون تھی, تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ مجھے اس بارے میں بڑا شک تھا کہ یہ دو بیویاں کون ہیں. ان تتوبا الی اللہ, کہ اگر تم اللہ رب العالمین سے اپنے اس غلطی کی توبہ کرتی ہو, فقد صغت قلوبکما وان تظاہرا علیہ, اور اگر تم نبی کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرتی ہو, سازشیں کرتی ہو, چھڑائیاں کرتی ہو, فقد صغت قلوبکما وان تتوبا الی اللہ فان اللہ هو مولاہ, تو یاد رکھو کہ اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے والے ہیں, جبریل اس کے دوست ہیں اور سارے صالح مومن ان کے دوست ہیں. یہ باتیں ذرا گہری قسم کی ہیں اس لیے میں اس پر سرسری گزرتا ہوں. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, کہتے کہ مجھے اس کا روب تو پوچھنے نہیں دیتا تھا لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ میں نے ان سے پوچھ لیا اور میں ان کو وضو بنانے کے لیے پانی اس کے ہاتھ پر ڈالتا تھا, تو یہ موقع پا کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ امیر المومنین تو وضو کے لیے پانی ڈالتا تھا,
تو میں نے ان سے پوچھ لیا کہ ان تتوبا الی اللہ فقط صغت قلوبکما میں دو بیویاں کون مراد ہے کون سی دو بیویاں ہیں تو فرمایا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں حضرت عائشہ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ہیں اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہیں تو یہ دونوں اس کے بعد پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہوں قوا انفسکم واہلیکم نارا اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچاؤ خود اپنے آپ کو بچانے کی فکر کرو اور اپنی اولاد کو بچانے کی فکر کرو باقی دنیا کو بچانے کی بھی فکر کرنی چاہیے لیکن اس میں ترجیح کی بات ہے کہ سب سے پہلی کون سی چیز ہے اور بعد میں کون سی چیز ہے مثال کے طور پر آپ شلوار قمیص بھی پہنتے ہیں یا وہ دوسری چیز پہنتے ہیں مرضی آپ کی مرضی لیکن اس قمیص پہننے سے پہلے آدمی ایک بنیان پہنتا ہے پسینے کو جذب کرنے کے لیے اور اس کے بعد قمیص بھی پہنتا ہے پھر کوٹ تو کوٹ بھی سردی میں کوٹ بھی آپ پہنتے ہیں یہ آپ کو نہیں منع کرتا کہ آپ کوٹ نہ پہنے اور بنیان اور سویٹر نہ پہنے لیکن کیا سویٹر اور کوٹ پہننے کے پہلے ہے یا قمیص پہننے کے لیے پہلے ہے اگر ایک آدمی سویٹر پہلے پہنے کوٹ پہنے اور اس کے بعد قمیص پہننا شروع کر دے تو آپ اس کو کہیں گے کہ یہ کیا الٹا کام کرتا ہے تو یہی مطلب یہی بھی ہے کہ اپنے آپ کو بچانے کی فکر پہلی ہونی چاہیے اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر پہلی بھی ہونی چاہیے اور دوسرے لوگوں کو بچانے کی بھی فکر ہونی چاہیے لیکن اس میں یہ ترتیب یہی ہے یہ ترتیب نہیں ہے کہ دنیا کے بارے میں تو سوچو اور اپنے گھر میں آگ جلی رہے تو پرواہ نہ کرو اور یا اگر کوئی اپنے آگ میں جلی ہوئی آگ کو بجھانے کی بات کرے تو دوسرے اس کو کہہ دے کہ پوری دنیا کو تم بچانے کی فکر نہیں کرتے ہو اور تمہارے اوپر تو یہ ذمہ داری ہے تو وہ ذمہ داری بھی ہے اور یہ ذمہ داری بھی ہے اور دونوں کو ادا کرنا ہے قمیص بھی پہننی ہے اور سویٹر بھی پہننی ہے اور اوپر کوٹ بھی رکھنا ہے اس لیے کہ ہے سردی لیکن پہلے کون سی چیز ہے اور بعد میں کون سی چیز ہے یہ میرے خیال میں پاگل بھی جانتا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا اس جہنم سے آگ اپنے آپ کو بچاؤ اور کیسی جہنم ہے کیسی آگ ہے وقودھا الناس والحجارہ جس کی ایندھن جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں علیہا ملائکتن اس جہنم کے اوپر ایسے فرشتوں کی ڈیوٹی ہے غلاظن جن کے دل بڑے سخت ہیں نرمی نہیں آتی ان اور شدادن جس کے جسم بھی بڑے مضبوط ہیں دل بھی سخت ہیں اور جسم بھی مضبوط ہیں اور لا یعصون اللہ ما امرہم وہ اللہ رب العالمین کے حکم کی مخالفت نہیں کرتے ویفعلون ما یؤمرون اور جو کچھ ان کو حکم دیا جاتا ہے وہی کر گزرتے ہیں یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم کافروں کو کہا جائے گا کہ لا تعتذروا اليوم آج بہانے مت بناؤ نجات کا کوئی طریقہ اب نہیں ہے انما تجزون ما کنتم تعملون تمہیں تو ان اعمال کا بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم نے خود کیے تھے یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا اللہ کے طرف پلٹ کر آؤ توبہ کرو پلٹ کر آؤ توبہ نصوحا صحیح توبے کے ساتھ خالص توبے کے ساتھ اخلاص کے ساتھ سچے جذبے کے ساتھ عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہ معاف فرمائے ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار اور تمہیں ان جنتوں اور باغوں میں داخل کر دے جس کے درختوں کے نیچے نہریں بہتی ہوں اس کے بعد ہے سورت الملک تبارک الذی بیدہ الملک بڑی شان والا ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہے پوری کائنات کی بادشاہی تبارک الذی بیدہ الملک بڑی شان والا ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہے ساری کائنات کی بادشاہی اصل بادشاہی اللہ کی ہے باقی دنیا کے بادشاہ تو اپنے ارد گرد اتنے پھیرے بٹھاتے ہیں کہ اپنے بیڈ روم میں بھی ڈرنے والے ڈرتے ہیں تو وہ کیا بادشاہ ہوں گے ادھر کوئی پتا ہلتا ہے تو ادھر یہ ڈر جاتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی بیٹا ہوگا ادھر تو یہ تو بادشاہ ہی نہیں ہے یہ تو پتہ نہیں کیا چیز ہے یہ تو کوئی ایسی چیز ہے جس کی تمنا میرے خیال میں مجھ جیسا فقیر آدمی بھی اور درویش آدمی بھی یہ تمنا نہیں کرے کہ مجھے ایسی زندگی یہ تو قید ہے
इसको तो कैदी कहते हैं, ये तो कैदी है। وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور اللہ رب العالمین ہر اس چیز پر قادر ہے جس کا وہ ارادہ کر رہے ہیں۔ اور الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ اس نے موت اور زندگی پیدا کی، موت اور زندگی پیدا کی۔ اب ہماری موت پہلے ہے یا زندگی پہلے ہے؟ زندگی پہلے ہے، وہ موت بعد میں آنے والے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے ہمیں بتا دیا کہ زندگی تو ویسے بھی ہے، اس کو تو تم انجوائے کر رہے ہو، ہاں یہ تو بغیر کسی کے کہنے کے تم اس سے مزے لے رہے ہو، لیکن موت کی فکر کرو، اصل چیز وہی ہے کہ جس کے بعد، اور جس کے بعد ایسی زندگی آنے والی ہے جس پر کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار ہے۔ اس زندگی کی کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ یہ تو میرے خیال میں دو چار پیسے والا آدمی شاید اگر اس کے اندر انسانی اخلاقیات 1% بھی نہ ہو، اس آدمی لوگ بہت عزت کی نگاہ سے دیکھیں، اور جو انسانیت کا نمونہ تھے ان کو لوگوں نے پتھر مارے، یہ چھوڑے اس زندگی کو، یہ دار یہاں کی کوئی چیز فلاح اور کامیابی اور ناکامی کی دار مدار نہیں، یہاں کی کامیابی اور ناکامی عارضی ہے۔ تو موت کی فکر، اور کس لیے موت اور زندگی کو پیدا کیا؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے۔ یہ نہیں فرمایا کہ زیادہ عمل کرنے والا کون ہے۔ شاید ایک آدمی زیادہ کام کرے لیکن اس کا نتیجہ صفر ہو، اور شاید ایک آدمی تھوڑا کام کرے لیکن اس سے بہت بہت بہتر نتیجہ نکلے۔ مطلب یہ ہے کہ کام کے بارے میں اللہ رب العالمین کے ہاں کوالٹی کو دیکھا جائے گا، کوانٹیٹی کو نہیں دیکھا جائے گا، کیفیت کو دیکھا جاتا ہے۔ اسلام اور غیر اسلامی دنیا میں یہی فرق ہے، اسلام کے نظریے میں ہی اور غیر اسلامی نظریے میں فرق یہ کہ اسلام کوالٹی اور معیار کو دیکھتا ہے، معیار کو دیکھتا ہے، اور دنیا کے دوسرے لوگ کس کو دیکھتے ہیں؟ مقدار کو دیکھتے ہیں کہ بھئی کوانٹیٹی کتنی ہے، مقدار کتنی ہے۔ اسلام کی مثال ایسی ہے جس طرح ایک بوند اور ایک قطرہ عطر کی ہو، اور اس کے مقابلے میں گندگی کی ایک بہت بڑا ڈھیر ہو، تو اسلام گندگی کے اس بڑے ڈھیر کی بنسبت عطر کے ایک قطرے کو اہمیت دیتا ہے۔ اور یہی مثال انسان میں کیا دیکھتے ہیں، انسان کس انسان کی قدر کرتا ہے؟ اسلام قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے جس میں معیار ہے، جس کا معیار بلند ہو، جس کا اخلاقی معیار ہو، عقیدے کا معیار ہو، عمل کا معیار ہو، یہ نہیں کہ زیادہ۔ اور اسی وجہ سے تو اسلام اس مغربی جمہوریت کو صحیح نگاہ سے نہیں دیکھتا کہ جس میں انسانوں کو گنا جاتا ہے، تولا نہیں جاتا، اسلام آدمی کو تولتا ہے کہ کتنے وزن کا ہے۔ اور دنیا باقی ڈیموکریسی انسان کو گنتے ہیں کہ بھئی بتاؤ کھوپڑیاں کتنی ہیں، بتاؤ کھوپڑیاں کتنی ہیں۔ اسی وجہ سے تو علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا کہ گریز از طرز جمہوری غلامی پخت فکری شو کہ از مغزید و صدخر فکر انسانی نمی آید، کہ 200 گدوں کو جمع کرو اور ان کے مغز کو جمع کر دو تو ایک انسان کے مغز کی قیمت ہے ان میں 200؟ اور لوگ دنیا کے لوگ کہتے ہیں بھئی 200 ہیں، وہ 200 ہے اور تم ایک ہو، وہ 200 ہے اور تم، یہی فرق ہے۔ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ، یہ تو جاہلیت کے زمانے میں بھی کچھ سمجھنے والے لوگ تھے، انہوں نے بھی بات کو سمجھا کہ شاعر نے کہا تھا تُعَيِّرُنَا أَنَّا قَلِيلٌ عَدِيدُنَا فَقُلْتُ لَهَا إِنَّ الْكِرَامَ قَلِيلُ، کہ میری بیوی مجھے عار دلاتی ہے کہ أَنَّا قَلِيلٌ عَدِيدُنَا، کہ تمہاری گنتی تو بہت تھوڑی ہے، گننے میں تو تم بہت تھوڑے ہو، تمہارے ساتھی تو بہت کم ہے، تمہیں تو کوئی کسی گننے میں شمار نہیں کرتا۔ تُعَيِّرُنَا أَنَّا قَلِيلٌ عَدِيدُنَا، مجھے عار دلاتی ہے کہ ہماری تعداد تھوڑی ہے۔ فَقُلْتُ لَهَا إِنَّ الْكِرَامَ قَلِيلُ، تو میں نے ان کو کہا کہ شریف لوگ ہمیشہ کم ہوتے ہیں، کام کے لوگ ہمیشہ کم ہوتے ہیں، کام کے لوگ کم۔ پاکستان میں ایک لطیفہ بھی آتی ہے، پاکستان میں ایک دفعہ ہوا، وہ سن 85 میں غالباً، یہ شریعت کیا نام ہے، متحدہ شریعت محاذ کا نام تھا، تنظیم تھی متحدہ شریعت محاذ، جس میں وہ شریعت بل پیش کی تھی قومی اسمبلی میں بھی اور سینٹ میں بھی، یہ مولانا سمیع الحق صاحب نے پیش کی تھی، مولانا غور رحمان رحمت اللہ علیہ نے پیش کی تھی۔
تو اس کے لیے تحریک بنائی تھی، تو ہم اس تحریک کا کوئی جلسہ تھا پشاور میں، تو ہم جا رہے تھے تو مردان کالج کے قریب ہم رکے اپنے ساتھیوں کا انتظار کرتے ہوئے، تو ایک آدمی آیا، چلو اس کے بارے میں نہیں کہتا کہ وہ کیسا آدمی تھا، ورنہ اس کی شکل صورت میں بیان کر دوں تو شاید آپ سمجھ جائیں گے کہ وہ کون تھا۔ تو اس نے مجھے کہا کہ یہ کہاں آپ جا رہے ہیں، میں نے کہا یہ بینر دیکھو، یہ جھنڈے دیکھو، جی اخبار، تم دنیا رہتے ہو یا کسی غار میں رہتے ہو، نہیں جانتے ہو، شریعت کے مطالبے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو مجھے کہتا ہے کہ اتنے تھوڑے لوگ شریعت کے مطالبے کے لیے جا رہے ہیں، تو میں نے اس کو ہاتھ سے پکڑ لیا، میں نے کہا بتاؤ انسانوں کے ہاں بیک وقت کتنے بچے پیدا ہوتے ہیں؟ ایک ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ کبھی کبھی دو پیدا ہو جائیں، کبھی کبھی ہوتا ہے کہ دو پیدا ہو جائیں، لیکن میں نے کہا کتیا بیک وقت کتنی بچے کو جنتی ہے؟ آٹھ بچے کو۔ تو میں نے کہا تمہیں کتی کے بچے، کتیا کا بچہ بننا پسند ہے یا انسان اور عورت کا بچہ بننا پسند ہے؟ کتیا آٹھ بچے بیک وقت جنتی ہے، تو تمہیں وہ زیادہ معزز نظر آتے ہیں یا وہ جو ایک ماں سے بیک وقت ایک پیدا ہوا؟ وہ تھوڑے ہیں اور یہ زیادہ ہے، تمہیں کون سے، تم کس پارٹی میں ہو پھر ان دونوں میں سے؟ تو ہاتھ چھوڑا کر پھر بات کیا، سمجھ میں آئی بات؟ ساتھیوں نے مجھے کہا تم نے بڑی سخت بات کی، میں نے کہا میں جانتا ہوں کہاں سخت بات کرنی ہے اور کہاں نرم بات کرنی ہے، ٹھیک ہے غلطی ہو جاتی ہے انسان سے، لیکن بہرحال اس نے شریعت کے جلسے کا استحضاء کیا، مذاق اڑایا۔ تو اس کا یہی جواب تھا، اگر وہ کسی تمیز سے بات کرتا تو تمیز سے بات کرنے کا جواب بھی ہمیں آتا ہے، لیکن اس نے بدتمیزی سے شریعت کے جلسے کا مذاق اڑایا، تو میں نے اسی جواب اسی یہی کسی نرم بات کے مقابلے میں ہمیں نرم بات بھی آتی ہے اور گرم بات کے مقابلے میں گرم بات بھی آتی ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے فرمایا فرعون کے دربار میں جاؤ تو فقولا له قولا لینا، وہاں نرم باتیں کرو، فرعون ہے اس کے دماغ میں نشہ ہے، تو نرم بات کرو، لعلہ یتذکر و یخشا، نصیحت قبول کر لے گا، اس کے دل میں شاید کچھ خشیت الہی پیدا ہو جائے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے نرم باتیں کی، آخر کام نہیں چلا۔ تو پھر ایک موقع ایسا آیا کہ فرعون نے کہا انی لاظنک یا موسیٰ مسحورا، موسیٰ میرا گمان ہے تم پر کسی نے جادو کیا ہے، اس کا مطلب ہے تمہارا دماغ ٹھیک نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک، بہکی بہکی باتیں کرتے ہو، تم پر جادو کیا، ورنہ اگر تمہاری عقل اپنی جگہ ہوتی تو ایسی باتیں میرے دربار میں، مطلب یہی تھا اس کو۔ تو موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے، تو اس نے فرمایا لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر، خدا کی قسم تو جانتا ہے کہ میرے اوپر جو باتیں نازل کی گئی ہیں یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں اور یہ آنکھیں کھولنے کے لیے ہے، لیکن تم آنکھیں کھولتے نہیں ہو، آنکھیں بند کرتے ہو۔ تو وانی لاظنک یا فرعون مسحورا، فرعون میرا خیال ہے کہ تو تباہ ہونے والا ہے، کہ تو تباہ آج ہے یا کل ہے، اور تم تباہ ہونے، تباہ فرعون کو کہتے ہو براہ راست کہ تم تباہ ہونے والے ہو، ہلاکت تمہارا انتظار کر رہا ہے، ابھی تم ہلاکت میں پڑنے والے ہو، تو یہ نرم بات ہے یا گرم بات ہے؟ تو اللہ نے تو کہا نرم بات کرو، تو یہ تو گرم بات کی، تو اللہ نے یہ کہا کہ نرم بات کی جگہ نرم بات کرو اور گرم بات پر گرم بات کرو، سمجھایا تھا اللہ نے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی مخالفت نہیں کی ہے، موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے تھے کہ کون سی جگہ نرم بات کرنے کی ہے۔ ایک آدمی اگر آپ کے کھیت میں آپ کے فصل کو کاٹ رہا ہے تو آپ اس کو جا کر کہیں کہ وہ خدا کے بندے یہ کیا کرتے تھے، میری کھیت ہے، یہ گھاس تو میں نے اپنے چوپایوں کے لیے اور اپنے جانوروں کے لیے رکھا ہے، لیکن آپ بتائیں، اس سے تو بات کریں گے، لیکن اگر کوئی سنڈا یا کوئی بیل وہ رسی توڑ کر اور وہ اس کھیت میں گھس جائے، تو تم اس کو کہ سنڈا جی میرے کھیت سے نکل جاؤ، یہ تو میرے میرا کھیت ہے، اسی طرح کرو گے تو لوگ تمہارا تماشا دیکھیں گے کہ یہ بھی دنیا میں رہتا ہے اور یہ بھی منہ سے اس طرح نوالا اٹھا کر کھاتا ہے، تمہارا تماشا لوگ دیکھیں گے کہ سنڈا کو بھی سنڈا جی، بھائی جی تم میرے کھیت میں کیے ہوئے ہو، اس کو بھائی کہہ دو، اس کو لالا کہو، جناب محترم القاب و آداب کے ساتھ اس کو پکارو، اس لیے کہ نرم باتیں کرنی ہے نا تم نے، نرم باتیں کرنی۔ تو کون سا سبق ہمیں سکھا رہے ہیں لوگ؟ جی وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير، جہنم میں جہنم والے کہیں گے کہ لو كنا نسمع، کاش
ہم کان لگا کر بات سنتے او ناقل ہو یا ہمارے اندر کچھ عقل ہوتی اپنی عقل سے کچھ سمجھتے یا تو کسی کو سن کر کسی کی بات سن کر ہم سوچتے تو صحیح بات ہاں سمجھتے اس پر عمل کرتے یا چلو کسی سے نہیں سنتے تو اپنی تو عقل اتنی ہوتی کہ صحیح راستہ دیکھ سکتے ما کننا فی اصحاب السعیر یا عقل سے کام لیتے یا اپنی عقل اتنی نہ ہوتی تو کسی دوسرے کی عقل سے فائدہ لیتے لیکن بہرحال اس جہنم سے اپنے آپ کو تو بچاتے لیکن ہم نے تو کوئی بھی کام نہیں کیا نہ خود اپنی عقل سے کام لیا اور نہ دوسرے کا اتباع کیا نہ دوسرے کو کان لگا کر سنا جی اور پھر فرمایا فَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ اَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ آیا وہ شخص يمشي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ جو اپنے منہ پر اونتا چل رہا ہے اہدا یہ تمہیں زیادہ ہدایت یافتہ نظر آتا ہے کبھی ایک پگ ڈنڈی پر چلان لگاتا ہے کبھی دوسری طرف کبھی تیسری طرف أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ یا وہ شخص جو سیدھا انسانوں کی طرح سیدھے رستے پر جا رہا ہے تو اسلام کی مثال اور اسلام کا اتباع کرنے والے مسلمان کا مثال کی مثال ایسی ہے جس طرح ایک آدمی سیدھے شاہراہ پر جا رہا اور دوسرے ادھر ادھر کے راستوں پر چلنے والے کی مثال ایسی ہے جس طرح آدمی اوندھے منہ لڑک لڑک کر کبھی ایک طرف اور کبھی دوسری طرف چلائیں گے الٹی سیدھی چلائیں گے لگا رہا ہوں یہ ہے اس کی مثال اس کے بعد ہے سورۃ القلم والقلم وما يسطرون قلم کی قسم اور جو کچھ لکھتے ہیں کہ ما انت بنعمت ربك بمجنون یہ اللہ رب العالمین کی نعمت جو تمہارے پاس آئی ہے اور تمہارے اوپر لوگ اعتراضات کستے ہیں اور اعتراضات اور جملے کستے ہیں کہ تم مجنون ہو گئے ہو تو یہ مجنون کی بات نہیں ہے تم مجنون نہیں ہو گئے وان لك لاجرا غير ممنون تمہیں تو وہ مزدوری ملے گی جو کاٹی نہیں جائے گی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ اور تمہارے اخلاق بہت بلند ہے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ ایسے آدمی پر جو اخلاق کے انتہائی بلند معیار پر ہیں اس پر تم مجنون اور پاگل اور دیوانے اور پتہ نہیں کون سے پپتیاں اس پر کستے ہو اور اعتراضات کرتے ہو اس کے اندر یہ بھی فرمایا وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ کچھ تم نرم ہو جاؤ کچھ وہ نرم ہو جائیں گے کچھ باتیں تم چھوڑ دو اور کچھ ہم چھوڑ دیں گے مکہ معظمے کے لوگ یہی چاہتے تھے کچھ باتیں ہماری مان لو اور کچھ ہم تمہاری باتیں مان لیں گے اور آئندہ بھی کسی اچھے داعی اللہ کسی صحیح معنی میں جو اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہو اس کو بھی لوگ یہی کہیں گے کہ تمہاری باتیں تو بڑی سخت سخت قسم کی باتیں ہیں سخت سخت بالکل براہ راست وار کرتے ہو تو تھوڑا سا گزارا کر لو ودو لو تدہنو فیدہنون تم تھوڑا سا گزارا کر لو ہم بھی کچھ گزارا کر لیں گے ہم بھی کچھ نرمی کر لیں گے تمہارے مخالف لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث مجھے چھوڑو اور جو اس قرآن کو جھوٹا سمجھتے ہیں سنستدرجہم من حیث لا یعلمون ہم ان کو آہستہ آہستہ عذاب کے قریب کر رہے ہیں اور یہ جانتے نہیں ہیں استدراج کا معنی یہ بھی ہے کہ دنیا میں آدمی جتنے گناہ کرے اتنے ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے ان پر انعامات کی بارشیں ہوں اور یہ سمجھے کہ میں تو بہت خدا کا بڑا برگزیدہ اور پسندیدہ آدمی ہوں دیکھ رہا لوگ مجھے کہتے ہیں کہ تم گناہ کرتے ہو اور گناہ کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم پر رحم کیسے فرما رہا ہے اس کا تو مطلب یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا بڑا پسندیدہ ہوں اس کو کہتے ہیں استدراج سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ جس آدمی کی تباہی مقصود ہوتی ہے اللہ کے ہاں تو اس کے ساتھ یہی کیا جاتا ہے جو آدمی اور جس آدمی کی نیکی اور ہدایت اللہ کو منظور ہوتی ہے تو وہ اگر کوئی غلطی کر بھی ہے تو فوراً اس پر ٹھوکا جاتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ واقعی یار مجھ سے غلطی ہو گئی ہے واقعی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے سمجھ جاتا ہے تنبیہ ملتی ہے اس کو اور جو آدمی گناہ پر گناہ کرتا ہے اس کو تنبیہ نہیں ملتی وارننگ نہیں ملتی بلکہ اس کو مزوں کے اوپر مزے دیے جا رہے ہوتے ہیں نعمتوں کی بارشیں ہوتی رہتی ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ آدمی تباہ ہے اس آدمی کا انجام بہت برا ہے سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ میں ان کو مہلت دیتا ہوں اور میری پکڑ بہت سخت ہے میری سازش اور میری تدبیر بہت مضبوط ہے اس کے بعد ہے سورہ الحاقہ الحاقۃ ما الحاقہ
یقینا ثابت ہونے والا دن جو یقینا آئے گا وہ دن وما ادراک ما الحاقہ تمہیں پتا ہے اس دن کے بارے میں اور آگے پھر گزشتہ اقوام کے بارے میں جو عذاب اللہ رب العالمین نے ان پر نازل فرمائے تھے ان عذاب کے بارے میں بتایا گیا ہے اس کے درمیان میں ہی بتایا گیا فَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ جب وہ دن آئے گا جس کا آنا یقینی ہے تو وہیں پہ لوگ دو قسم کے ہوں گے مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ جس کو اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا گیا فَيَقُولُهَا وَمُقْرَأُ كِتَابِهَا تو یہ کہے گا لوگو آ جاؤ میرے اعمال نامے کو پڑھ لو صرف میں نہیں پڑھتا تم بھی پڑھو جو طالب علم زیادہ نمبر حاصل کر لیں ان لوگوں کہے گا آ جاؤ میرا رزلٹ تم دیکھ لو چلو اعتماد نہیں آتا تو تم دیکھ لو کتنے نمبر میں نے لیے کیسی پوزیشن میں نے لیے ہاں وَمُقْرَأُ كِتَابِهَا آؤ میری کتاب کو پڑھ لو میرے اعمال نامے کو پڑھ لو تو یہ اعمال نامے میں نیکیاں کیوں ہیں میں اتنا خوش کیوں ہوں انی ظننت انی ملاقن حساب مجھے میرا یہ عقیدہ تھا کہ حساب کا دن آنے والا ہے تو اسی وجہ سے میں نے ایسی زندگی گزاری کہ مجھے عقیدہ تھا کہ ایسا دن آنے والا ہے فہو فی عیشت راضیہ تو ایسی زندگی میں ہوگا خوش ہوگا فی جنت عالیہ اونچے باغوں میں قطوفہا دانیہ جس کے پھل نیچے کی طرف جھکے ہوئے ہوں گے کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ کہا جائے گا کھاؤ اور پیو خوشی کے ساتھ اس اعمال کے بدلے جو تم نے گزشتہ دنوں میں دنیا میں کیے تھے وَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ اور جس کو اس کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں دیا گیا فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ تو یہ کہے گا ارمان افسوس ہائے افسوس مجھے یہ اعمال نامہ نہ دیا ہوتا وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ میرا حساب کیا ہوگا میرا انجام کیا ہوگا یا لیتہا کانت القاضیہ کاش وہ پہلی موت ہمیشہ کے لیے ہوتی اور میں دوبارہ زندہ نہ ہوتا یا لیتہا کانت القاضیہ ہاں ارمان ایسی موت آ جائے جو میرا معاملہ ہی ختم کر دے ما اغنا عنی مالیہ وہ میرا مال تو میرے کچھ بھی کام نہیں آیا میں نے تو بہت سا مال جمع کیا ہوا تھا ادھر ادھر ہاں بینکوں میں بستروں کے نیچے ہاں کہاں اور کہاں مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَا میرے مال نے تو مجھ سے کچھ بھی اللہ کا عذاب نہیں بچایا حَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَا دنیا میں تو میری بڑی قوت تھی وہ قوت تو تباہ ہو گئی خُذُوهُ فَغُلُّوهُ اللہ رب العالمین کے طرف سے کہا جائے گا خُذُوهُ اس کو پکڑو فَغُلُّوهُ اس کو باندھو اس کو باندھو اس طرح جانور باندھے جاتے ہیں گٹھری باندھی جاتی ہے انسان تو یہ خود اپنے آپ کو نہیں سمجھتا تھا اگر یہ انسان اپنے آپ کو سمجھتا تو انسانوں جیسے کام کرتا تو آج اس کو اچھا بدلہ بھی ملتا اس نے خود کو جانور بنا دیا ہے تو اب جانوروں کا جیسے سلوک اس کے ساتھ کیا جائے فغلوہ اس کو باندھو ثم الجحیم صلوہ پھر جہنم کو اندر کر دو اس کو ثم فی سلسلت ذرعہا سبعون ذراعن فسلکوہ پھر اس زنجیر کے اندر جس زنجیر کی لمبائی 70 گز ہے فسلکو اس میں سی دو اس کو جس طرح کپڑے سیے جاتے ہیں اسی طرح اس کو بھی سی ڈالو جس طرح زنجیر میں اندر ایک جسم کے اندر داخل کر دو پھر اس زنجیر کو پھر دوسرے جسم کے دوسرے حصے کے اندر پھر تیسرے حصے کے اندر سی ڈالو کیوں انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم یہ اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں لاتا وَلَا يَحُدُّ عَلَىٰ تَعَابِ الْمِسْكِينَ اور مسکین کے کھانے پر لوگوں کو تیز نہیں کرتا تھا یہ مادہ پرست تھا خدا کا بھی منکر تھا اور باغی تھا اور پھر مادہ پرست تھا مسکین غریب فقیر کو یہ انسان نہیں سمجھتا تھا فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ کوئی دنیا کا کوئی دین اور مذہب ایسا بتایا جائے جو مسکین اور غریب کے کھانے اور اس کی خدمت پر اتنا زور دیتا سوائے اسلام اس کے بعد ہے سورة المعارج معارج من اللہ لیس له دافع من اللہ ذی المعارج معارج کا لفظ آیا ہے سأل سائل بعذاب واقع فاصبر صبرا جمیلا صبر کرو بہترین صبر برداشت کرلو انہم یرونہ بعیدا یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ قیامت بہت دور ہے وَنَرَاهُ قَرِيبًا اور ہم اس کو بہت قریب دیکھتے ہیں بہت قریب دیکھتے ہیں
يوم تكون السماء كالمظلم، جب آسمان ایسا سرخ ہو جائے گا جس طرح تیل کی تلچٹ ہوتی ہے، کل مولے تیل جو ہوتا ہے سرسوں کا تیل، اور وہ بوتل میں جم جاتا ہے، نیچے اس کا ایک تلچٹ رہ جاتا ہے اسی کی طرح. وتكون الجبال كالعهن، اور یہ سارے جتنے پہاڑ ہیں یہ روئی کی طرح اڑتے رہیں گے. ولا يسأل حميم حميما، اور ایک دوست، ایک گرم دوست، مخلص دوست، دوسرے دوست سے پوچھ بھی نہیں سکے گا، اپنی پڑی ہوگی. یبصرونہم، ان سب کو ایک دوسرے کو دکھایا جائے گا، یہ نہیں کہ نہیں دیکھیں گے اس لیے نہیں پوچھیں گے، دیکھتے ہوں گے ایک دوسرے کو، دکھائے جائیں گے. یود المجرم، ہر مجرم تمنا کرے گا، لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی، کہ اس عذاب کے بدلے اپنے بچوں کو اور اپنے بیٹوں کو دیا جائے، عذاب سے چھٹکارا لینے کے لیے اپنے بیٹوں کو اس عذاب میں، اس کے عذاب کے حوالے کیا جائے، جن بیٹوں کے لیے دنیا میں کیا کیا کرتے تھے. وصاحبتی، اور اپنی بیوی کو بھی حوالہ کیا جائے لیکن عذاب سے بچا جائے. واخیہ، اور اپنے بھائی کو بھی حوالہ کیا جائے. وفصیلتہ التی تؤویہ، اور اپنے قبیلے کو حوالہ کیا جائے. ومن فی الارض جمیعا، اور ساری دنیا کو دیا جائے. ثم ینجیہ، لیکن مجھے نجات دی جائے. کل ایسا نہیں ہوگا. لظا، انہا لظا، جہنم تو بھڑکنے والی آگ ہے. نزاعتا للشوا، چمڑا اتارنے والی آگ. تدعو من ادبر وتولى، اس شخص کو نام سے پکارتی ہے کہ او فلان ادھر آ جاؤ، میں تمہارے لیے ہوں. تدعو، اس کو آواز دیتی ہے. کس کو؟ من ادبر، جس نے منہ موڑ لیا، جس نے پیٹ پھیر لی. وتولى، منہ موڑ لیا اسلام کے دین سے. وجمع، پیسے کو جمع کیا. فاوا، تو برتن میں رکھ دیے، کسی محفوظ جگہ میں رکھ دیا. وجمع، پیسہ جمع کرتا رہا. فاوا، ایسی جگہ رکھا جس کے بارے میں اس کو عقیدہ ہے کہ یہ محفوظ جگہ ہے. ان الانسان خلق ہلوا، انسان پیدا کیا گیا ہے ہلوا، بہت سخت قسم کا بھوکا، سخت قسم کا بھوکا. ہلوا، اس کا معنی ہے کہ اپنے خیر اور اپنے فائدے کے لیے تو بہت حریص ہے، انتہائی ہرسناک، ہرس والا، انتہائی لالچی. ہلوا، جتنے بھی معنی ہے، حریص، بھوکا، لالچی، انتہائی طمع والا، انتہائی بھوکی آنکھوں والا، یہ جتنے بھی معنی ہیں نا، اس تمام معانی کو ذہن میں رکھنے کے باوجود بھی حلوا کا حق ادا نہیں ہوتا. کہ حلوا کیسی چیز ہے؟ لوگوں نے لکھا ہے حلوا ایک جانور بھی ہے، اس کو بھی کہتے ہیں. وہ جانور صبح سے لے کر شام تک، اور شام سے لے کر صبح تک، موسم یا پڑا رہتا ہے اور یا کھاتا رہتا ہے، بس آگے سے کھاتا ہے اور پیچھے سے نکالتا ہے، مشین ہے، لیکن پھر بھی سیر نہیں ہوتا. کھاتا ہے، کھاتا ہے، کھاتا ہے، پھر بھی سیر نہیں ہوتا. وہ حلوا ہے. تو انسان بھی وہ حلوا ہے، کھاتا ہے، دن رات کھاتا کھماتا، کھاتا کھماتا، جمع کرتا جمع کرتا. پھر پوچھو کیا ہوا؟ جی کچھ بھی نہیں، بس گزارا ہو رہا ہے، جی صرف گزارا ہو رہا ہے، بس کھاتے گزارا ہے، گزارا ہے. اذا مسہ الشر جزوا، جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو بڑی بڑی لمبی فریادیں کرتا ہے، فریادیں، چیخیں مارتا ہے، جزا، فضا، فریادیں، گلے، شکوے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، اور جب اس کو فائدہ پہنچتا ہے پھر کہتے ہیں یہ تو میرے لیے ہے، دوسروں کو نہیں دیتا. کوئی میرے پاس آئے نا، مجھے کیا ضرورت ہے کسی پاس جانے، کوئی میرے پاس آئے. إِلَّا الَّذِي إِلَّا الْمُصَلِّينَ، سوائے ان لوگوں کے جو نماز قائم کرنے والے ہیں. الَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ، جو ہمیشہ نماز پڑھنے والے ہیں. وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ، اور وہ لوگ جن کے مالوں میں معلوم حق ہے مانگنے والے کے لیے اور محروم کے لیے. وہ ایسے نہیں، وہ حلوا نہیں ہے. پھر تو حلوا سے بچو گے کیسے بچو گے؟ نماز قائم کرو اور مسکین اور فقیر کا حق ادا. والذین یصدقون بیوم الدین، اور جو لوگ تصدیق کرتے ہیں قیامت کی. والذین ہم من عذاب ربهم مشفقون، اور جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرنے والے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مامون، اس لیے کہ رب کا عذاب، اس سے آدمی اپنے آپ کو پرامن نہیں سمجھ سکتا. والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجهم، سوائے اپنی بیویوں کے. وما ملکت ایمانهم، اور جو لونڈیا جن کے یہ مالک ہے. فانهم غیر ملومین، اس معاملے میں ان پر کوئی ملامت نہیں. فمن ابتغى وراء ذلك، جو اپنی
خواہشات کے لیے اس کے علاوہ کسی کی طلبگار ہو فاولائک ہم العادون، یہ لوگ زیادتی کرنے والے ہیں. والذین ہم لاماناتہم وعہدہم راعون، جو اپنی امانتوں کو کا لحاظ رکھتے ہیں، خیال رکھتے ہیں اور وعدوں کا خیال رکھتے ہیں. والذین ہم بشہاداتہم قائمون، اور جو سچی گواہیوں پر قائم ہیں. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، جو ہمیشہ نمازیں پڑھتے ہیں. اولئک فی جنات مکرمون، یہ جنت میں جنتوں میں ہوں گے، باغوں میں ہوں گے، اور ان کی عزت افزائی. جی اس کے بعد ہے سورۃ نوح. انا ارسلنا نوحا الى قومه، ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی قوم کی طرف بھیجا. ان انذر قومك من قبل ان یاتیہم عذاب علیم، کہ اپنی قوم کو ڈراؤ قبل اس کے کہ ان کے پاس ایک دردناک عذاب آ جائے. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، کہا اے میری قوم میں تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں اور بالکل واضح طور پر ڈرانے والا ہوں. اللہ کی بندگی کرو، اللہ سے تقوی اختیار کرو، میری بات مان لو، اللہ تمہارے تمہیں تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں ایک مدت تک مہلت دے گا. بے شک اللہ رب العالمین کی مقرر ہوئی مہلت جب آئے گی وہ واپس نہیں ہوگی، کاش تم جانتے تو اچھا ہوتا. پھر نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے سالہا سال اور صدیوں تک دعوت دینے کے بعد کہا رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے میرے رب میں نے تو اپنی قوم کو دن رات بلایا. فلم یزدہم دعائی الا فرارا، تو میرے بلانے نے ان کو اور بھی بھگا لیا. جب میں بلاتا ہوں تو یہ اور بھی بھاگ جاتے ہیں، میں پکڑتا ہوں تو یہ بھاگ جاتے ہیں. وانی کلما دعوتہم لتغفر لہم، اور میں نے جب بھی ان کو بلایا کہ تم ان کی مغفرت کر لو، جعلوا اصابعہم فی آذانہم، انہوں نے اپنی انگلیوں کو اپنی کانوں میں ٹھونس لیا. واستغشوا ثیابہم، اور اپنے منہ کو اپنے کپڑوں سے چھپا لیا کہ ہمیں دیکھ نہ لے، ہمیں دیکھ پھر بلائے گا کہ آ جاؤ. واصروا، اور گناہ پر قائم رہے. واستکبروا استکبارا، اور تکبر کیا بہت بڑا تکبر. ثم انی دعوتہم جہارا، پھر میں نے زور سے ان کو بلایا. ثم انی اعلنت لہم، میں نے کھل کر ان کو بلایا. واسررت لہم اسرارا، اور ایک ایک شخص کے پاس میں نے جا کر خفیہ بھی بات کی. فقلت استغفروا ربکم، میں نے ان کو یہ کہا کہ اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو. انہ کان غفارا، وہ بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، وقت بر وقت ضرورت کے مطابق آسمان تمہارے اوپر بارش برسائے گی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ تمہارے مال میں اضافہ فرمائے گا، تمہارے بیٹوں میں بھی اضافہ فرمائے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تمہیں باغ دے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اس میں نہریں بھی دے گا. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا، تمہیں کیا ہو گیا ہے اللہ رب العالمین کی قدر اور اس کی عظمت کا لحاظ نہیں رکھتے ہو. وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، اس نے تو درجہ بدرجہ تمہیں پیدا کیا ہے، پانی اور مٹی اور پھر کیا اور پاں کے پیٹ میں کیا اور پھر بچے اور پھر جوان اور پھر کہاں تک پہنچ گئے. الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، تم نہیں دیکھتے ہو اللہ رب العالمین نے کیسے سات آسمان بنائے ہیں ایک دوسرے کے اوپر. وجعل القمر فیہن نورا، اور چاند کو اس میں روشنی بنا دیا. وجعل الشمس سراجا، اور سورج کو چمکتا ہوا تارا بنا دیا. واللہ انبتکم من الارض نباتا، اللہ نے تمہیں اس زمین سے پیدا کیا ہے جس طرح نباتات کو پیدا کیا جاتا ہے. ثم یعیدکم فیہا، پھر تمہیں اس میں دوبارہ اندر کر دے گا. ویخرجکم اخراجا، اور پھر قیامت میں اٹھائے گا. واللہ جعل لکم الارض بساطا، اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے زمین بچھونا بنا دیا ہے. تسلکو منہا سبلا فجاجا، تاکہ تم اس کے راستوں پر چلتے رہو اپنی ضروریات کے لیے. قال نوح الرب انہم عصونی، نوح علیہ السلام نے پھر کہا اے میرے رب انہوں نے میری نافرمانی کی. واتبعو من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ، اس کے یہ ان لوگوں کے پیچھے چلے جس کے پاس مال تو ہے، اولاد تو ہے، لیکن اس مال اور اس کی اولاد کی زیادتی نے اس کو تباہی کے کنارے کھڑا کر دیا ہے. ومکروا مکرا کبارا، اور یہ میرے خلاف بڑی سازشیں کرتے ہیں. وقالوا لا تذرن آلہتکم، کہتے ہیں اپنے خداؤں کو مت چھوڑو. ولا تذرن ودا ولا سواع ولا یغوث ویعوق ونصرا، ود سواع یغوث یعوق نصر، ان کے بتوں کے نام تو ان کو نہ چھوڑو. وقد اضلوا کثیرا، حالانکہ ان لوگوں کی ان کی وجہ سے تو بہت لوگ گمراہ ہو گئے. ولا تزد الظالمین الا ضلالا، اے میرے مولا ظالموں کو تباہ اور بھی گمراہ کر. یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. مما خطیئاتہم، ان کی غلطیوں کی وجہ سے اغرقو، پانی میں ان کو ڈبویا گیا. فادخلوا نارا، فوراً جہنم میں ان کو داخل کیا گیا. فلم یجدوا لہم من دون اللہ انصارا، اللہ رب العالمین کے عذاب سے بچانے والا ان کو کوئی بھی نہیں ملا.
پھر نوح علیہ السلام نے دعا رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا اے میرے رب زمین میں کافروں میں سے ایک بھی باشندہ نہ بچائے رب اس لیے کہ انک انتظرهم يضل عبادك اگر تم ان کو چھوڑ دو گے تو تمہارے دوسرے لوگوں کو بندوں کو گمراہ کر دیں گے ایسی بد دعا ولا يلدوا الا فاجرا كفارا اور ان سے جو پیدا ہوتا ہے وہ بڑا بدبخت بڑا نافرمان اور بڑا کافر ہوتا ہے اور پھر دعا کی کہ رب اغفر لي ولوالدي اے میرے رب مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے ولمن دخل بيتي مؤمنا اور جو میرے گھر میں ہے مؤمن وللمؤمنين والمؤمنات اور عام مؤمنوں اور مؤمن عورتوں کو بھی بخش دے ولا تزد الظالمين الا تبارا اور ظالم کے لیے تباہی زیادہ یہ نوح علیہ السلام کی دعا اور ان کی دعوت پھر اس کے بعد ہے سورۃ الجن نبی صلی اللہ علیہ وسلم عکاظ تشریف لے جا رہے تھے راستے میں صبح کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کی اور جنوں نے سن لی اور پھر اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سورۃ نازل فرمائی جنوں نے تمہاری بات سن لی اس کے بعد اس میں ہی فرمایا گیا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا مسجد الله کی بندگی کے لیے بنائی گئی ہیں تو فلا تدعوا مع الله أحدا تو مسجدوں میں خدا کی بڑائی کے علاوہ کسی اور کی بڑائی نہیں ہونی چاہیے اللہ کی بڑائی ہونی چاہیے اسلام کی بات اور دین کی بات ہونی چاہیے کسی آدمی کی شخصی بڑائی نہیں ہونی چاہیے اس کے بعد پھر یہ فرمایا کہ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدَا قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں تو صرف اللہ کو بلاتا ہوں اللہ کی بندگی کرتا ہوں اور اس سے کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا اور لَن يُجِيرَنِي مِنَ اللَّهِ أَحَد اگر میں شرک کروں تو اللہ رب العالمین کے عذاب سے مجھے کون بچا سکتا ہے اس کے بعد ہے سورۃ المزمل مزمل کمبل اڑنے والے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا کمبل اڑنے والے قم اللیل راتوں کو اٹھا کرو الا قلیلا سوائے تھوڑی رات کے تھوڑی رات سویا کرو اور زیادہ اٹھا کرو ورتل القرآن ترتیلا اور قرآن کو پڑھو ترتیل کے ساتھ ترتیل کا معنی یہ ہے کہ کلمات کو صحیح ادا کرو اور آسانی کے ساتھ ادا کرو ترتیل ارسال الکلمۃ بسہولۃ واستقامۃ اس کے بعد پھر فرمایا فقرأوا ما تیسر من القرآن قرآن کا جو پڑھنا تمہیں آسان ہو اتنا پڑھ لو عام لوگوں کے لیے تو یہی بات ہے آسان جتنا پڑھنا تمہارے لیے آسان ہو اور یہی دلیل ہے کہ قرآن مجید کی جو آیت بھی تم نماز میں تلاوت کر سکو گے تو کر لو نماز ہو جاتی ہے فاتحہ خلف الامام کی بات پہلے گزر چکی ہے اس وقت نہیں ہو سکتی المدثر سورۃ المدثر دثار بھی کپڑے کو کہتے ہیں جو آدمی اپنی قمیض کے اوپر اوڑھتا ہے یا ایھا المدثر قم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی وحی نازل ہوئی اس کے بعد کچھ زمانہ تک وحی بند ہو گئی اور ایک دفعہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو دیکھا اپنی اصلی حالت میں اور پھر گھر آگئے اور گھر والوں کو کہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ زملونی دسترونی مجھے کمبل اڑاؤ اور پھر یہی صورت نازل ہو گئی یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر کمبل اڑنے والے قم اٹھو فانذر لوگوں کو ڈراؤ ربک فکبر اور صرف اپنے رب کی بڑائی بیان کرو سیابت فتحر اور اپنے کپڑے پاک رکھ ورجز فاجر گندگی کو چھوڑ ولا تمنن تستکثر اور احسان نجت لاؤ نیکی نہ کرو کہ پھر اس کو بہت زیادہ سمجھتے ہو یعنی اب جو نیکی تم نے کی ہے اس کو زیادہ مت سمجھو نیکی نہ کر کا معنی ہے کہ نیکی نہ کرو مطلب ہے کہ نیکی کر کے پھر اس کو زیادہ مت سمجھو اپنی نیکی کو تھوڑی سمجھو تو آگے اور کرو گے اور زیادہ سمجھو گے تو پھر تو کہو گے کہ یہ کافی وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ اور اپنے رب کی رضا کے لیے ثابت قدم رہو اپنے رب کی رضا کے لیے اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جہنم میں پوچھیں گے فرشتے مَا صَدَقَكُمْ فِي سَقَرْ اور بتاؤ جہنم میں کیوں آگئے کیوں قالوا وہ کہیں گے لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ اور ہم غریب کو کھانا نہیں کھلاتے تھے
كنا نخوض مع الخائضين اور ہم ہر مجلس میں شرکت کیا کرتے تھے کہ جس مجلس میں جو بھی بات ہوتی ہم کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے ہم ہاں میں ہاں ملانے والے تھے ہمارا اپنا کوئی نظریہ نہیں تھا اس کے بعد یہ سورۃ القیامة لا اقسم بیوم القیامة بل الانسان على نفسه بصیرا اس میں یہ بتایا گیا ہے انسان اپنے آپ کو خوب جانتا ہے بل الانسان على نفسه ہر آدمی چاہے وہ کتنے بہانے بنائے اور دوسرے کو کتنے اپنا آپ زیادہ بزرگ سمجھائے وہ اپنے آپ کو جانتا ہے على نفسه بصیرۃ ہر آدمی اپنے آپ کو جانتا ہے ولو القى معاذیرہ اگرچہ یہ اپنے تمام عذر ڈال دے اور اپنے تمام اعذار کے ساتھ کہ یہ بہانہ اور وہ بہانہ یہ بہانے بنائے لیکن انسان جانتا ہے کہ میں نے نیکی کیوں نہیں کی انسان جانتا ہے کہ میں نے سچی بات کیوں تسلیم نہیں کی اس کے بعد پھر یہ بھی فرمایا وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربها ناظرہ کچھ چہرے اس وقت تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوں گے اپنے رب کی طرف اس کا معنی یہ ہے کہ مومنوں کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اپنا دیدار نصیب فرمائے گا یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے وآخر دعوانا نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا سورة الدهر اسی سورة کا دوسرا نام سورة الانسان بھی ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر پہلی آیت میں یہ دونوں نام ہے دهر کا لفظ بھی ہے اور انسان کا لفظ بھی ہے دهر عربی زبان میں زمانے کو کہتے ہیں دہر اس طرح مکہ معظمہ کے اندر اور قرآن جاہلیت کے دور میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو کہتے تھے کہ ما یہلکنا الا الدہر ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا ما یہلکنا الا الدہر یہ تو دنیا کی زندگی ہے کوئی مرے گا کوئی جیے گا کوئی پیدا ہوگا کوئی دنیا سے جائے گا اور یہ زمانہ اسی طرح کرتا رہتا ہے تو زمانے کو یہ ساری نسبتیں کر یہاں پہ فرمایا جا رہا ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا یقینا انسان پر ایک ایسا وقت آیا تھا لم يكن شيئا مذكورا جس میں یہ کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھی انسان کوئی قابل ذکر چیز تھا ہی نہیں مطلب یہ ہے کہ ایسا دور ہر انسان پر آیا ہے جب وہ نہیں تھا اس دنیا میں سرے سے موجود ہی نہیں تھا پھر موجود بھی ہوا تو نطفے کی صورت میں پھر ایسی حالت میں کہ جس حالت میں اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں تھی پھر جب پیدا ہوا اس کے بعد اس کی کوئی حیثیت اور اس کا کوئی مقام ہی نہیں تھا وہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو سکتا تھا صحیح اور غلط کی تمیز نہیں کر سکتا تھا اس کے اندر عقل ہی نہیں تھی اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین نے اس کو عقل بھی دی اور بصیرت بھی دی اور صلاحیتیں بھی دی یہ اسی لیے دی کہ یہ اپنے رب کو پہچان سکے انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج ہم نے نطفے سے پیدا کیا پانی کے بوند اور پانی کے قطرے سے پیدا کیا
اور نبتلی ہی ہم اس کو آزماتے ہیں اسی لیے پیدا کیا کہ اس کی آزمائش کریں فجعلناہ سمیعا بصیرا اس کو سننے والا اور دیکھنے والا بنا دیا سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے اور سوچتا بھی ہے انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا پھر ہم نے اس کو راستے کی طرف رہنمائی کی سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی تو کچھ تو ایسے ہیں جو شکر کرنے والے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو ناشکری کرنے والے ہیں آگے پھر دونوں کا انجام بتا دیں کہ جو شکر کرنے والے ہیں ان کو جنت میں بہترین قسم کے کھانے اور بہترین قسم کا پانی دیا جائے گا عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُسْقَوْنَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا ایسے گلاسوں سے ان کو پانی پلایا جائے گا جس میں کافور ملی ہوئی ہوگی کافور کیا ہے دنیا کی یہ کافور نہیں ہے عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا یہ جنت میں ایک چشمہ ہے خاص قسم کا چشمہ تو یہ کون لوگ ہیں جن کو یہ جنت کا پانی ملے گا یہ وہ لوگ ہیں کہ یوفون بالنذر یہ منتوں کو پورے کرتے ہیں منتوں کو پورے کرتے ہیں جو چیز مان لے کہ اللہ کی رضا کے لیے مجھ پر یہ لازم ہے تو پھر اس کو پورے کرتے ہیں منت اللہ کے لیے مانتے ہیں اور پھر اس کو پورا بھی کرتے ہیں وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا اور اس دن کے عذاب سے ڈرتے ہیں جس کی تکلیف عام ہوگی جس کی تکلیف وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اور کھلاتے ہیں کھانا اس کے باوجود کہ اس مال کے ساتھ محبت رکھتے ہیں لیکن پھر بھی کھلاتے ہیں مسکین کو یتیم کو قیدی کو یعنی جس کو بھی ضرورت ہو اس کو کھلاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ ہم صرف اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھلاتے ہیں لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا ہم تم سے کوئی بدلہ یا شکریہ کی امید نہیں رکھتے اِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا ہم تو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں کہ اس دن میں عذاب ملے گا جو بہت سخت دن ہوگا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا حد درجہ تکلیف دہ دن ہوگا فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس دن کی تکلیف سے بچا دے بچا دے اس کے بعد پھر آگے پھر تفصیلات وَيَتُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ جنت کی نعمتوں کا ذکر اِنَّ هَذَا كَانَ لَكُمْ جَزَاءً وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا جنت میں کہا جائے گا یہ تمہارا بدلہ ہے اور تمہاری کوشش اللہ کے دربار میں قبول ہو اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا ہم نے یہ قرآن تمہارے اوپر اتار دی فَاسْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّكَ اپنے رب کے حکم آنے تک صبر کرو اور ثابت قدم رکھو اپنے رب کے حکم آنے تک ثابت قدم رکھو موت تک ثابت قدم رکھو مرتے دم تک اسی راستے پر ثابت قدم رکھو وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا أَوْ كَفُورًا اور ان لوگوں میں سے کسی کی بندگی اور کسی کی تابعداری مت کر اس لیے کہ یہ تو گناہگار ہیں اور ناشکرے ہیں تو کسی گناہگار اور ناشکرے کی بات کو مت مان وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا اور اپنے رب کا نام یاد کر صبح بھی اور شام کو بھی آگے پھر فرما اِنَّ هَؤُلَاءِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ ان لوگوں کی باتیں اس لیے مت مانو کہ یہ تو نقد دنیا کو پسند کرنے والے لوگ یہ تو جو بھی بات کرتے ہیں تو اس دنیا کی معیار پر اس کو تولتے ہیں کہ نقد فائدہ کس چیز میں ہے يُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ یہ تو محبت رکھتے ہیں اس نقد دنیا کے ساتھ وَيَذَرُونَ وَرَاهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا اور یہ اپنے آگے جو ایک بہت بڑا دن آنے والا ہے اس کی اہمیت کو نظر انداز کر دیتے ہیں آگے پھر فرمایا کہ اِنَّ هَذِهِ تَذْكِرَةً فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا یہ قرآن ایک نصیحت ہے تو جو چاہے اپنے رب کی طرف سیدھا راستہ پکڑ لے اور اسی پر چلے اسی انجام کو پہنچ جائے جو انجام نیکوکاروں کے لیے آگے ہے سورة المرسلات والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا سارے مکی سورتیں ہیں مکہ معظمہ میں نازل ہونے والے اس میں بھی یہی بات بتائی گئی ہے کہ انما توعدون لواقع جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ یقیناً آنے والی ہے ویل یومئذ للمکذبین اور اس دن تباہی ہوگی ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی بات کو جھٹلانے والے ہیں اور آخر میں
یہ فرمایا گیا کہ فبأي حدیث بعده يؤمنون، قرآن پر جب یہ لوگ ایمان نہیں لاتے، قرآن کی دلائل کو توجہ سے نہیں سنتے، اور قرآن کی وجہ سے ان کے اعمال اور ان کے نظریات اور ان کے اخلاق اور ان کے رویے نہیں بدلتے، تو پھر وہ کون سی کتاب ہوگی جو ان کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے گی؟ اس میں یہ بات پوشیدہ ہے، ذہن نشین کرنی چاہیے کہ جس آدمی کو قرآن کے ذریعے سے ہدایت نہیں ملی، اسے کسی ذریعے سے بھی ہدایت نہیں مل سکتی. اور بظاہر تمہیں اگر یہ نظر آ جاتا ہے کہ اس کو تو فلان کتاب سے ہدایت مل گئی ہے، وہ ہدایت نہیں ہوگی، وہ ہدایت نہیں. قرآن سے مراد قرآن کے مضامین بھی ہے، قرآن کی طرف دعوت دینے والے لوگ ہیں، لیکن یہ کہ قرآن کو چھوڑ کر کسی اور کتاب کو قرآن کی جگہ دی جائے اور قرآن کا مقام دیا جائے اور پھر اس کو ہدایت کا ذریعہ بنایا جائے، تو حدیث میں یہ بات صاف آئی ہے کہ وَمَنِ ابْتَغَى الْهُدَى فِي غَيْرِهِ أَضَلَّهُ اللَّهُ، جس نے قرآن کو چھوڑ کر کسی اور کتاب میں اپنے لیے ہدایت ڈھونڈنا چاہا تو اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دے گا. وہ بظاہر یہ سمجھ رہا ہوگا کہ میں سیدھے رستے پر ہوں، لیکن حقیقت میں وہ ہوگا گمراہ. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اچھا کام کرتے ہیں اور آخر دم تک یہ سمجھتے رہیں گے. كُلُّ امْرِئٍ يَحْسَبُونَ، کون سی آیت ہے جس میں فرمایا گیا ہے کہ ہر آدمی کل حزب بما لدیہم فرحون، کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر گروہ اپنے عمل پر شاداں و فرحاں اور خوش و خرم ہے کہ ہم اچھا کر رہے ہیں. ہر ایک کہتا ہے کہ میں تو مطمئن ہوں، لیکن مطمئن ان لوگوں کو ہونا چاہیے جو اپنے زندگی کے مسائل قرآن سے پوچھتے ہیں، جو قرآن سے پوچھتے ہیں، جو قرآن کو ہدایت کا ذریعہ مانتے ہیں، اور قرآن کی باتوں میں پھر یہ نہیں کرتے کہ اس کو یہ ماننے کے لیے ہے اور یہ ماننے کے لیے نہیں ہے. ہاں اس میں پھر اپنی طرف سے آگے پیچھے اور ترمیم و اضافہ. اس کے بعد ہے سورۃ النبا، عم یتساءلون، کس چیز کے بارے میں پوچھتے ہیں یہ لوگ؟ ایک عجیب انداز ہے، قرآن فرماتا ہے عم یتساءلون، کس چیز کے بارے میں ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں؟ عن النبا العظیم، اس بڑے واقعے کے بارے میں، الذي هم فيه مختلفون، جس میں ابھی اختلاف کرنے والے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ آئے گا وہ دن اور کوئی کہتا ہے کہ نہیں آئے گا، قیامت کے دن کے بارے میں مکے کے لوگ یہی اختلاف کر رہے ہیں. کلا، ایسا نہیں کرنا چاہیے ان کو، سیعلمون، یہ سمجھ جائیں گے کہ ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ثم کلا سیعلمون، اور پھر کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، سیعلمون، ان کو پتہ چل جائے. اَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادَا وَالْجِبَالَ اَوْتَادَا، یہ دلائل دے دی کہ یہ دنیا جو ہم نے اس طرح بنائی ہے اور اس مضبوط انداز سے اور دلائل دینے والی چیزیں ہیں اس کے اندر، اس کا ایک ایک جز اور ایک ایک حصہ اور درخت کا ایک ایک پتہ اللہ کی توحید کی گواہی دیتا ہے، تو یہ میں نے ہم نے فضول بنا دیے ہیں اس کو. اَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادَا، ہم نے ان کے لیے زمین بچھونا نہیں بنایا. وَالْجِبَالَ اَوْتَادَا، کیا پہاڑوں کو میخ اور کیل نہیں بنائے؟ وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، اور تمہارے جوڑے نہیں بنائے؟ وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، کیا ہم نے تمہارے لیے تمہاری نیند آرام کا ذریعہ نہیں بنایا؟ وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، اور رات کو لباس نہیں بنایا؟ جس طرح لباس میں آدمی چھپ جاتا ہے، اس طرح رات کو اندھیرا ہوتا ہے تو آدمی چھپ جاتا ہے، اور یہ ضروری ہے انسان کے لیے، آرام کے لیے، انفرادی طور پر کسی اپنی شخصی زندگی گزارنے کے لیے. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا، اور کیا ہم نے دن کو معاش نہیں بنایا؟ یعنی زندگی گزارنے کے لیے اور اپنی معیشت کے لیے تک دو کرنے کا وقت، اپنی معیشت کے لیے، اپنی زندگی گزارنے کے لیے تک دو کرنے کا وقت. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، اور اوپر ہم نے سات مضبوط آسمان بنا دیے. شدادن، مضبوط آسمان، ٹھوس چیزیں ہیں، وہ نظر نہیں آتی تمہیں، تو تمہیں تو بہت چیزیں نظر نہیں آتی، تو تمہیں جو نظر نہ آئے تو ہم اس کو نہیں مانیں گے. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَحَّاجًا، اور پھر ہم نے اوپر ایک چراغ بنایا. وَحَّاجًا، چمکتا ہوا، چمکتا ہوا تھا چراغ، چراغ بنا دی سورج. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا، اور ہم نے بادلوں سے بہت پانی، ماں پانی بھیجا. سجاجن، بہت زیادہ پانی. سجاجن کا معنی یہ ہے کہ کثیر اور بہت زیادہ اور بہت بھر، بہت تیز برسنے والا پانی، بہت تیز برسنے والا پانی،
بڑے بڑے بوندوں والا اور بڑے بڑے قطروں والا بارش. لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ ہم اس کے ذریعے دانے اور پھل اور یہ نباتات اگا. یہ نباتات کے ذریعے، نباتات کس کے ذریعے اگتے ہیں؟ پانی کے ذریعے اگتے ہیں. اور پھر انسانوں کا، انسانوں کی خوراک اور جانوروں کی خوراک کا ذریعہ کیا ہے؟ یہی پانی. وجنات الفافا، اور ایسے باغ جو گھنے ہوں، الفافا جس کے درختوں کے پتے اور شاخیں ایک دوسرے کے اندر گھسے ہوئے ہوں. تو یہ ساری چیزیں ہم نے کیا، بے مقصد پیدا کر دی ہیں، بے مقصد پیدا کر دی. اور پھر ہم انسان سے یہ نہیں پوچھیں گے اور اس کے لیے ایک دن مقرر نہیں کریں گے. آگے پھر یہی فرمایا کہ ان جہنم کانت مرصادا، جہنم تو انتظار میں ہے، ایک طرف جنت بھی انتظار میں ہے. روایات میں بات آتی ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں دنیا کے اندر جو جنت جن کے انتظار میں ہے، اور جنت کہتے ہیں ان الجنت لتا انو، جنت اس کے لیے روتی ہے، ارمان کرتی ہے، تمنا کرتی ہے، لتشتاقو شوق میں ہے، شوق میں ہے کہ کون فلان اور فلان. صحابہ کرام میں ایسے لوگ تھے، نام لیے تھے جس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمار اور دوسرے صحابہ کرام کے نام لیے کہ جنت ان کے لیے شوق ہے، مشتاق ہے. اور دوسری طرف ایسے لوگ بھی ہیں جن کے بارے میں جہنم انتظار میں ہے، ان جہنم کانت مرصادا، جہنم بھی انتظار میں ہے. کس کے انتظار میں؟ للطاغین مآبا، سرکشوں کے لیے، حدوں کو پھلان جانے والے، جو اپنے حدود کو پھلان کر آگے کہ دوسرے کی حدود میں پاؤں رکھنے والے. اور لابثین فیہا احقابا، اس میں رہنے والے ہوں گے احقابا، احقابا غیر معینہ مدت تک، احقابا کئی کئی صدیاں گزر جائیں گی، کئی کئی ہزاریاں گزر جائیں گی، کئی کئی لاکھ سال گزر جائیں گے، اس میں رہیں. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، اس میں نہ کوئی ٹھنڈک محسوس کریں گے اور نہ کوئی پانی پی سکیں گے. الا حمیما وغساقا، سوائے اس گرم پانی کے اور پیپ کے. اور جزاء او وفاقا، یہ ایسا بدلہ ہے جو ان کے عمل کے بالکل برابر ہے، جیسا انہوں نے عمل کیا ہے ویسا یہی ان کا بدلہ ہے. اب ہم اور آپ تو نہیں سمجھتے کہ اس کا بدلہ کیا ہونا چاہیے، ہم اور آپ سمجھتے تو ہر آدمی پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا جج بن جاتا. جج بننے کے لیے تو کسی علم کی ضرورت ہے. اب اگر ہمیں اختیار دیا جائے اور ایک عام راہ چلتے گلی کوچے کے ایک راہ چلتے آدمی سے پوچھا جائے کہ فلان آدمی نے یہ غلطی کی ہے، اسی کیا سزا ہے؟ شاید وہ کوئی کہہ دے گا کہ یہی سزا ہے، لیکن وہ سزا کے لیے جو ایک عدالت ہے اور جہاں پہ لوگوں کو بٹھایا گیا ہے، حالانکہ وہ غلط بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں، ان سے خطا بھی ہو سکتی ہے، وہ غلطی بھی کر بیٹھتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کو پتہ ہے کہ کس کا گناہ کتنا ہے اور اس کی سزا کتنا ہے. ہمیں کیا حق ہے کہ ہم کسی سزا کے لیے، کسی مجرم کے لیے سزا مقرر کر دیں؟ ہمیں سزا مقرر کرنے کا حق نہیں. اور پھر خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے، تو اس کی سزا ہم مقرر نہیں کر سکتے. جس طرح ایک آدمی کو اس کا بیٹا بھری مجلس میں گالی دے دے جو اس نے بڑے لاڈ اور پیار کے ساتھ اس کو پالا بڑا، تو ہم سے کوئی پوچھے تو ہم تو بڑی سزا اس کے لیے تجویز کریں گے کہ اس نے بہت برا کیا ہے، لیکن اس کے باپ کے دل کے اندر جو کچھ ہے اور جو اس پر گزری ہے وہ تو اس کو پتہ ہے. لیکن باپ نے اپنے بیٹے کے ساتھ اتنا حسن سلوک اور اتنا احسان نہیں کیا ہے جتنا انسان کے ساتھ رب نے کیا ہے، خدا نے کیا ہے. اور پھر یہی انسان جس نے اس کو ایک قطرے سے پیدا کیا اور اتنی صلاحیتیں دی اور اتنا اس کو پلایا بڑھایا اور اس کو رزق دی اور اس کو صلاحیتیں دی، اور وہ اس کے منہ آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو نہیں مانتا تمہاری بات، تو اس کی سزا ہم اور آپ نہیں جانتے ہیں، یہ اللہ رب العالمین جانتا ہے کہ اس کی کیسی سزا ہونی چاہیے. اس نے جو مقرر کی ہے یہ جزاء وفاقا، یہ ایسا بدلہ ہے جو اس کے عمل کے مطابق ہے. اور انہم کانوا لا یرجون حسابا، یہ حساب کے بارے میں پر امید رہی تھی کہ ایسا حساب کا کوئی دن ہوگا. وکذبوا بآیاتنا کذابا، اور یہ ہماری آیتوں کو جھوٹ سمجھتے تھے. وکل شیء احصیناہ کتابا، حالانکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہر چیز کو ہم نے کتاب میں درج کر دیا. فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا، چکھ لو عذاب اور تمہارے لیے عذاب ہی میں اضافہ ہوگا، عذاب ہی میں اضافہ ہوگا. آگے پھر فرمایا قیامت کے بارے میں، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اور فرشتے کھڑے ہوں گے صف در صف،
قطار بنائے ہوئے منظم انداز میں. لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن, کوئی بات نہیں کر سکے گا سوائے اس کے جس کو اللہ رب العالمین نے اجازت دی. قال صوابا, اور وہ جو بات کرے حق بات کرے, ہر ایک آدمی کو بولنے کی اجازت بھی. ذلك اليوم الحق, یہ دن آنے والا ہے اور یقینا آنے والا ہے, سچی بات ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا, تو جس میں جس کی مرضی ہو اپنے رب کی طرف رجوع کے لیے راستہ ڈھونڈ لے, اپنے رب کی طرف پلٹ جانے کے لیے موقع تلاش کرے اور پلٹ جائے اپنے رب کی طرف. اس کے بعد ہے سورت النازعات, والنازعات غرقا والناشطات نشطا. یہ بھی سورت النازعات بھی مکی سورت ہے, مکی سورت ہے, اور لوگوں کے اعتراضات کے بارے میں بتایا گیا ہے. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بات بتائی گئی ہے کہ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, اللہ رب العالمین نے اس کو آواز دی کہ اذهب الى فرعون انه طغى, فرعون کے پاس جاؤ, وہ بڑا سرکش ہو گیا ہے, جو سب سے زیادہ سرکش ہے اس کے پاس جاؤ, اس لیے کہ باقی لوگ تو اس کو پوچھتے ہیں اور اسی کی بندگی اور اس کی تابعداری کرتے ہیں, تو یہ اگر درست ہو جائے تو نیچے کے لوگ بھی درست ہو جائیں گے. فَقُلْ هَلَّكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى, ان کو کہہ دو کہ هَلَّكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى, کیا صفائی کے لیے تمہارے دل میں کوئی ارادہ ہے, کوئی رغبت ہے, کوئی طلب اور تڑپ ہے. وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ, اور میں تمہارے رب کا راستہ تمہیں بتا دوں. فَتَخْشَىٰ, تو تمہارے دل کے اندر اللہ کی خشیت اور اللہ کا خوف پیدا ہو جائے. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ, تو بڑے بڑے معجزات تو دکھا دیئے لیکن فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ, اس نے تکذیب کی, اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ, پھر منہ موڑ لیا اور کوشش شروع کر دی. فَحَشَرَ فَنَادَىٰ, لوگوں کو جمع کیا اور اعلان کیا کہ اَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ, میں تمہارا بڑا رب ہوں. ربوبیت کا اور خدائی کا دعویٰ کر دیا, بجائے اس کے کہ دلائل سننے کے بعد وہ مطمئن ہو جاتا, مومن بن جاتا, لیکن وہ ضدی تھا, تو ضدی تھا تو اور بھی ضد کر خدا خدا ہی کہتا ہوں. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, تو اللہ رب العالمین نے ایسے عبرتناک انداز سے اس کو پکڑا کہ وہ اس زمانے کے لوگوں کے لیے بھی عبرت تھی اس کی پکڑ, اور آئندہ کے لوگوں کے لیے بھی عبرت. آگے پھر فرمایا انتم اشد خلقا ام السماء, انسان بہت اپنے آپ کو بہت مضبوط چیز سمجھتا ہے, تو اللہ رب العالمین نے فرمایا تم بہت مضبوط ہو یا آسمان, اسی آسمان کو بھی ہم ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے قیامت کے دن, اسی کو ہم نے پیدا کر دیا ہے. تم سے بہت بڑے بڑے مخلوق ہیں لیکن ہمارے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں, اور تم تو کائنات میں ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہو. اپنے پیچھے اپنے گرد و پیش اوپر نیچے دیکھ لو کہ پوری کائنات کس کی بندگی کر رہی ہے. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَىٰ, جب وہ بہت بڑا حادثہ آ جائے, طامت الکبریٰ, بڑا حادثہ قیامت کا, یوم یتذکر الانسان ما سعیٰ, اس دن ہر انسان یاد کرے گا جو اس نے دنیا میں کیا تھا. وبرزت الجحیم لمن یرا, اور جہنم کو آشکارا کیا جائے گا, کھول دیا جائے گا. لمن یرا, ہر آدمی جو دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ جہنم کو سامنے دیکھ لے گا. فَأَمَّا مَن طَغَىٰ, پس وہ لوگ جنہوں نے سرکشی اختیار کی, وآثر الحیاۃ الدنیا, اور آخرت کے مقابلے میں اس موجودہ زندگی کو ترجیح دی. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَاوَىٰ, جہنم ان کا ٹھکانہ ہے. وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, اور وہ لوگ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے تھے, اس دنیا کے اندر ایسا رویہ اختیار کیا کہ ہر بات کے اندر یہ سوچا کہ میں تو اپنے رب کے سامنے ایک دن کھڑا کیا جاؤں گا. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ, اور اس نے اپنے آپ کو روک لیا خواہشات کے پیچھے چلنے سے. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ, تو ایسے لوگوں کے لیے جنت ٹھکانہ ہے. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا, پھر یہ بار بار لوگ پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں کب آئے گی, کب آئے گی, جواب دو. إِلَىٰ رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا, یہ فیصلہ اللہ کے اختیار میں ہے, یہ وقت صرف اللہ رب العالمین کو معلوم ہے. پھر فرمایا كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا, قیامت کے دن لوگوں کو پتہ چلے گا کہ دنیا کی زندگی کتنی تھی. إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا, ایک شام جتنی یا ایک صبح جتنی.
چاشت کے وقت میں آدمی صبح کے وقت جب اٹھتا ہے اور ابھی دوپہر نہیں ہوتا اتنا وقت ہم نے گزار دیا ایسے سمجھیں گے قیامت کے دن یا ایک شام کے وقت عصر سے لیکن مغرب تک عشاء تک اتنا وقت یہ سمجھے کہ دنیا کی پوری کی پوری دنیا کی زندگی اتنی ہی ہے آخرت کے مقابلے پورا پورا دن بھی نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ عبس عبس وتولى ان جاءه الاعمى مکہ معظمہ کے اندر ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ مکہ کے بڑے سردار ہیں اور یہ میری دعوت کو نہیں سنتے تو ایک دفعہ ان کو جمع کیا کہ ان کو اسلام کی دعوت دے کہ اگر یہ مان لیں گے تو باقی لوگ تو ان کے پیچھے چلنے والے ہیں تو یہ میری قوت بنیں گے میرے دست و بازو بنیں گے اور اسلام غالب ہو جائے گا قوت ملے گی تو یہ بڑے بڑے سرداروں کو جمع کیا اور پھر ان کو اسلام کی دعوت دینی شروع کر اتنے میں حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم جو ایک نابینا صحابی تھے غریب نہیں تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتہ دار تھے اور قریشی تھے لیکن یہ کہ نابینا تھے تو ان پہلے سے مسلمان تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہہ کر سامنے آئے اسی جرگے میں اسی مجلس میں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمنی مما علمک اللہ اے اللہ کے رسول اللہ نے جو تمہیں تعلیم دی ہے اس سے مجھے بھی سمجھاؤ جیب کی سمجھ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بات ذرا بھاری اور ناگوار گزری ناگواری محسوس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناگواری اس لیے نہیں کہ یہ غریب میرے ساتھ کیوں آ گیا اور بیٹھ گیا ناگواری اس بات پر تھی کہ میں نے ان لوگوں کو جمع کیا ہے اور یہ بڑے بڑے سردار ہیں لیڈر ہیں بڑے لوگ ہیں اب یہ آئے گا تو میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا تو یہ لوگ تو چلے جائیں گے تو موقع ضائع ہو جائے گا اور یہ لوگ اگر یہ نہ آتا تو میں تو ان کی طرف متوجہ تھا ان کو سمجھاتا تو شاید یہ ایمان لے آتے اور خود بھی ان کو فائدہ ہوتا اور اسلام کو بھی فائدہ ہو جاتا تو ذاتی طور پر ان سے پیسے تو نہیں لینے تھے اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیسوں کے لیے اور دنیا کے لیے تو نہیں کی دین کے لیے اور دین کے غلبے کے لیے کہ یہ لوگ اٹھ جائیں گے اور اس غریب آدمی یا غریب ہے یا جو بھی ہے لیکن نابینا ہے غریب تو نہیں ہے لیکن نابینا تو ہے تو اس نابینا آدمی کی مجلس میں آنے کو یہ گوارا نہیں کریں گے کہ یہ تو ہمارے بیٹھنے کے لائق نہیں ہے ہماری مجلس میں بیٹھنے کے لائق نہیں ہے اٹھ جائیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناگواری محسوس کی تو اللہ رب العالمین نے یہ سورت نازل فرمائی کہ عبس اور دیکھے اللہ رب العالمین اپنے پیغمبر کی بھی اتنی قدر تو کرتے ہیں ہم پتہ نہیں کتنی قدر کرتے ہیں لیکن اللہ رب العالمین اتنی قدر کرتے ہیں کہ عبس وتولى انہیں کہتے کہ تم ایسے ہو گئے تو ایسا ہو گیا نہیں عبس ناگواری محسوس کی منہ میں ناگواری کے اثرات ظاہر کر دیے وتولى اور منہ موڑ لیا یہ نہیں کہتے کہ تم نے ایسا کر دیا کہ میرے بندے نے ایسا کیا کیوں ان جاءہ الاعمى کہ اس کے پاس ایک نابینا آیا وما یدریک لعلہ یزکا تمہیں کیا پتا ہے شاید وہ اس لیے آیا ہے کہ وہ اپنا تزکیہ کرتا ہے اپنی صفائی کرتا ہے اپنے دل اور دماغ اور اخلاق اور عقیدے کی صفائی چاہتا ہے او یذکر فتنفعہ الذکرہ یا وہ نصیحت قبول کرتا ہے اور نصیحت اس کو فائدہ دے گی اما من استغنا وہ لوگ جو تم سے اپنے آپ کو بے حاجت محسوس کرتے ہیں کہتے کہ ہمیں تو اس کی حاجت نہیں ہے تم نے ان کو جمع کیا ہے انت لہو تصدا تو تم ان کی طرف جھک جاتے ہو مائل ہو جاتے ہو وما علیک اللہ یزکا تمہارے اوپر کیا گناہ ہوگا کیا بوجھ ہوگا تم سے کیا پوچھا جائے گا اگر یہ بڑے بڑے سردار پاک نہیں ہوئے تو اگر یہ جہنم میں گرائے گئے اور ڈالے گئے اور ساری زندگی میں گندے رہے عقیدے کے لحاظ سے اور عمل اور اخلاق کے لحاظ سے تو تمہارے اوپر کیا ذمہ داری وما علیک تمہارے اوپر کیا ذمہ داری وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى اور وہ جو تمہارے پاس آتا ہے دوڑتا ہوا وَهُوَ يَخْشَى اور وہ اللہ سے ڈرتا ہے فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى تو تم ان سے منہ موڑتے ہو کلا آئندہ ایسا مت کرنا کلا اِنَّهَا تَذْكِرَةٌ یہ قرآن مجید یہ تو نصیحت ہے فَمَنْ شَاءَكَ جس کی مرضی ہو تو نصیحت قبول کر جس کی مرضی ہو تمہارے پاس آئے اور اپنی صفائی کر لے
جس کی مرضی ہو تمہارے پاس آئے اور نصیحت قبول کر لے، اپنی آخرت بنائے. فی صحف مکرمت مرفوعت مطہرت. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے محتاج ہے اور ہمیں جمع کیا ہوا ہے، یہ تو بہت اونچے صحیفوں میں ہے. فی صحف، یہ قرآن ایسے صحیفوں میں ہے. مکرمت، جو بڑی کرامت والے. مرفوعت، اونچی شان والے. مطہرت، بڑے پاک اور صاف. بأیدی سفرت کرام بررا، ان فرشتوں کے ہاتھ میں جو بڑے معزز ہیں اور بڑے پاک ہیں. دنیا کے یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس قرآن کو ہاتھ میں نہ لے، ہم اس کو نہ سمجھے، ہم اس کو اہمیت نہ دے تو اس کی اہمیت نہیں ہوگی. اونچے فرشتوں میں اور اللہ کے ہاں اس قرآن کی بہت بڑی شان ہے. اس کی یہ شان نہیں ہے کہ اس کو کسی کے پاس لے جایا جائے کہ جی خدا کے لیے تمہارے سر پر ہے سب کچھ، اور تم مانو گے تو سب کچھ ہو جائے گا، اور تم نہیں مانو گے تو کچھ نہیں ہو جائے گا. یہ اس سے بہت بلند ہے. یہ ہے قرآن کی شان. اور پھر جب یہ حضرت عبداللہ بن مکتوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس انداز سے اس کو مرحبا کہتے تھے. کیسے کیسے کہتے؟ مرحبا مرحبا بمن عاتبنی فیہ ربی، خوش آمدید وہ شخص جس کے بارے میں میرے رب نے مجھے عتاب فرمایا ہے. خوش آمدید وہ شخص جس کے بارے میں میرے رب نے میرا عتاب فرمایا، مجھے عتاب فرمایا ہے. تو یہ ہے قرآن مجید کے اندر اور اسلام کے اندر مخلص لوگوں کی، اخلاص والے لوگوں کی، سچے طلب اور سچے جذبے والے لوگوں کی قدردانی. قدردانی ان کی ہے. قدر کے قابل وہ لوگ ہیں جن کے اندر سچا جذبہ ہے، جو مخلص ہیں، جو اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کرنے والے ہیں. جو کچھ کرتے ہیں اور جو حاصل کرتے ہیں، جو دیتے ہیں یا جو کچھ اپناتے ہیں، وہ اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے مخلص ہو. یہ ہے قدر. جی آگے پھر فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةِ، جب وہ کان پھاڑنے والی چیخ کا وقت آ جائے گا. صَاخَّة، ایسی آواز جو لوگوں کے کانوں کے پردے پھاڑ دے. پھر اس دن کیا ہوگا؟ یوم یفر المرء من اخیہ، اس دن بھاگے گا ہر آدمی من اخیہ اپنے بھائی سے. دنیا میں تو بھائی کے لیے جھوٹ بھی بولتا ہے، درو قسمیں بھی، جھوٹ قسمیں بھی کھاتا ہے، جھوٹی گواہی بھی دیتا ہے، لیکن پھر بھاگے. امی ہی اور اپنی ماں سے بھی بھاگے گا، وہ ابھی ہی اور اپنے باپ سے بھی، وہ صاحبت ہی اور اپنی بیوی سے بھی، وہ بنی ہی اور اپنے بیٹوں سے بھی. لکل امرئ منہم یوم اذن شان یغنی، ہر آدمی کی اس دن ایسی حالت ہوگی کہ دوسرے کی دوسرے کا ہوش بھی نہیں رہے گا، اس کو دوسرے کے بارے میں اس کو ہوش بھی نہیں رہے گا. اور یہ سمجھے گا کہ یہ میرے پاس نہ آئے، مجھ سے کچھ مدد نہ مانگے، میں خود مدد کا محتاج ہوں، میں خود مدد کا. آگے پھر فرمایا وجوہ یوم اذن مسفرہ، کچھ چہروں والے اس دن مسفرتن، خوش خرم ہوں گے. زاہگتن، ہنستے ہوں گے، مسکراتے. مستبشرتن، خوش ہوں گے، بشارت دینے والے، خوشخبری دینے والے، دوسروں کو بھی خوشخبری دینے والے ہوں گے. ووجوہن، اور کچھ چہروں والے ایسے ہوں گے. علیہا غبرتن، جن پر گرد و غبار پڑا ہوگا. ترہقہا قطرہ، ان کے چہروں پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، ایسی سیاہی جس کو دیکھ کر آدمی سمجھتا ہے کہ بہت بڑا غمگین ہے، بہت بڑا غم اور درد پہنچ گیا ہے اس کو. یہ کون لوگ ہوں گے؟ اولئک هم الکفرۃ الفجرۃ، یہ وہ لوگ ہوں گے جو کافر ہیں اور فاجر ہیں. اللہ کے منکر ہیں، توحید کے منکر ہیں، اور فاجر ہیں، اللہ کے نافرمان. سورۃ التکویر، اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت. یہ وہ سورتیں ہیں جو قیامت کی بالکل ایک ایسی عکاسی کرتے ہیں، تصویر کشی کرتے ہیں کہ آدمی کو بالکل قیامت کا سارا منظر سامنے آ جاتا ہے، سارا منظر سامنے آ جاتا ہے. اس میں یہ فرمایا گیا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، قیامت کے دن ہر مظلوم کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور مظلوم کے لیے دنیا میں اگر کوئی دادرسی نہیں ہوئی تو قیامت کے دن تو ہر مظلوم کی دادرسی ہوگی، اور خاص کر ان مظلوموں کی دادرسی بھی ہوگی جو اپنے بارے میں بول نہیں سکتے، اور دنیا میں بھی کوئی ان کے لیے نہیں بول سکا، اس لیے کہ ان کو کس نے ظلم کا نشانہ بنایا تھا؟ خود اپنوں نے ظلم کا نشانہ بنایا تھا، تو کس کے سامنے بولتے، کس کو فریاد کرتے؟ موعودت، وہ بچی جو زندہ درگور کی ہوئی ہے، جو زندہ گاڑتے تھے اپنی بچیوں کو زمین کے اندر، زندہ گاڑتے تھے،
تو دنیا میں تو جن سے انصاف وہ مانگ سکتے تھے ہاں وہ تو خود ان کے باپ تھے اور ان کو گالنے والے تھے تو انتہائی درجہ حد درجہ مظلوم آدمی جس کا دنیا میں پوچھنے والا کوئی بھی نہیں وہ یہ نہ سمجھے اس کا ظالم اس پر ظلم کرنے والا یہ نہ سمجھے کہ مجھ سے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے قیامت کے دن اللہ رب العالمین خود ان سے پوچھے گا اور ان سے پوچھے گا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ جب زندہ درگور کی ہوئی اور زندہ گاڑی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ تم کس گناہ پر ماری گئی تم کس گناہ پر قتل کر دی کی گئی ہو تم یہ اس لیے کہ اللہ رب العالمین ان کو شرماتا ہے ان کے باپ کو کہ وہ باپ ایسا ذلیل ہے اس کا باپ جو اس نے اللہ رب العالمین نے تو اس کو یہ دی تھی اس لیے کہ یہ اس کی زندگی کا ذریعہ بنے خدمت کا ذریعہ بنے اور یہ اس کے سر پر ہاتھ رکھے لیکن اس ظالم اور بدبخت نے اس کو اس پر ظلم کا نشانہ بنا دیا تو وہ ظالم اور بدبخت اس قابل بھی نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین اس سے براہ راست بات کر دے براہ راست اس قابل نہیں کہ اللہ رب العالمین اس سے براہ راست پوچھے اور اس کو کوئی اہمیت یہ بھی دو کہ چلو اللہ رب العالمین نے اس سے بات تو کی تو اللہ رب العالمین اس سے بات بھی نہیں کرے گا وہ اتنا ذلیل اور اللہ کے ہاں ہاں اتنا رام دہ دربار ہوگا اتنا ملعون ہوگا کہ وہ اللہ رب العالمین اس سے بات بھی نہیں کرے گا ایک دوسری بات یہ ہے کہ زندہ درگور کرنا صرف وہ نہیں ہے جو وہ لوگ کرتے تھے آج کی جاہلیت میں بھی خواتین کو زندہ درگور کیا جاتا ہے ایسا سبق ان کو پڑھایا جاتا ہے کہ نہ وہ عورت رہے اور مرد تو وہ بن نہیں سکتی ہے لیکن اس کا عورت ہونا بھی اس سے چھین لیتے ہیں مجھے کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر جو ٹھنڈا ظلم ایسا ایک تو ایسا ظلم ہے کہ آدمی گلے سے پکڑ لے اس کو پٹک دے زمین میں اور گاڑ دے یہ تو ہر ایک دیکھتا ہے کہ ظلم ہے لیکن جو خاموش ظلم یہ موجودہ نظام یہ موجودہ سیکولر نظام اور خاص کر یہ مغربی نظام عورت کے ساتھ کرتا ہے یہ اس ظلم سے اگر بڑھ کر نہیں ہے تو کم از کم اتنا ظلم تو یقیناً ہے کہ جو عورت کے ساتھ روا رکھا جاتا ہے اس کی حیثیت اور اس کی حیا کو اس کی عزت کو اس کے مقام کو دو پیسوں کی چیز اور بازار کی جنس بنا دی انہوں نے بازار کی جنس بنا دی یہ عزت ہے ان کے لیے بازار کی جنس بنا دی آگے پھر فرمایا گیا کہ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ قرآن کو چھوڑ کر تم کہاں جا رہے ہو قرآن کو چھوڑ کر تم کہاں جا رہے ہو کوئی دوسری کتاب ایسی کون سی ہے جس میں تمہارے درد کی دوا ہو یہ قرآن مجید تو نصیحت ہے للعالمین پوری کائنات کے لیے لیکن کائنات میں تو ہر آدمی رہتا ہے کتنے کن لوگوں کے لیے ہے کون لوگ ہیں جو اس سے فائدہ لیتے ہیں لمن شاء منکم ان یستقیم جو چاہے تم میں سے کہ سیدھا ہو جائے جس کو طلب ہو اور جس کے دل میں یہ تمنا ہو اور خواہش ہو کہ کاش میں سیدھے رستے پر جاؤں اور سیدھا ہو جاؤں دنیا میں تو ہم بچے کو بھی کہتے ہیں سیدھا ہو جاؤ دوسرا بھی تیسرے کو کہتا ہے سیدھا ہو جاؤ لیکن شاید جو دوسرے کو سیدھا ہونے کے لیے کہتا ہے وہ خود بھی بڑا ٹیڑا ہوگا سیدھا ہونا اسی کو کہتے ہیں جو اس سیدھے رستے کو اپنا لے اس قرآن کو اپنا لے یہ سیدھا رستہ ہے لمن شاء منکم ان یستقیم ان لوگوں کے لیے نصیحت ہے جو چاہتے ہیں کہ سیدھے ہوں گے اس کے بعد ہے سورۃ الانفطار اذا السماء انفطرت جب آسمان ٹوٹ جائے گا وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت اور جب ستارے بکھر جائیں گے وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ پتہ چلے گا کہ تم نے آگے کیے بھیجا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا ہے یا ایوہ الانسان اے انسان ما غرک بربک الکریم اپنے کریم اور شرافت والے اور عزت والے رب پر تمہیں کس نے دھوکہ دیا ہے کس نے تمہیں اس کے بارے میں غلط باتیں بتائی ہیں کہ وہ تم سے پوچھے گا نہیں وہ تم سے حساب نہیں لے گا وہ تم سے پوچھے گا بھی نہیں وہ تمہیں دوبارہ زندہ نہیں کرے گا اس نے تمہیں عبث اور بے فائدہ پیدا کر دیا ہے یہ کس نے تمہیں بتا دیا ہے الذی خلقک فسوّاک فعدلک جس نے تمہیں پیدا کیا برابر کیا تمہارے اعضاء برابر کر دیے فی ای صورت ما شاء رکبک جس شکل میں بھی چاہا تمہاری ترکیب بنائی کلا اس طرح مت کرنا بل تکذبون بالدین تم اصل میں قیامت کو جھٹلاتے ہو وان علیکم لحافظین اور تمہارے اوپر نگران مقرر ہیں کراما کاتبین معزز فرشتے ہیں لکھنے والے اور
يعلمون ما تفعلون وجانتے ہیں جو تم کرتے ان الابرار لفی نعیم نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے وان الفجار لفی جحیم اور بدکردار لوگ جہنم میں ہوں گے یسلونہا یوم الدین کب ہوں گے اب تو بدکردار مزے کر رہے ہیں یسلونہا یوم الدین قیامت کے دن جہنم میں جائیں گے وما هم عنها بغائبین اس سے غیر حاضر نہیں ہو سکیں گے وما ادراک ما یوم الدین تمہیں پتہ ہے قیامت کے بارے میں کہ وہ کیا ہے ثم ما ادراک ما یوم الدین پھر تمہیں پتہ ہے صحیح معنی میں تمہیں احساس ہے صحیح معنی میں تم نے سنا ہے کہ قیامت کا دن آنے والا ہے اور وہ کیسا دن ہوگا یوم لا تملك نفس لنفس شیئا جس دن کوئی کسی دوسرے کا کچھ بھی کام نہ آئے گا کوئی کسی دوسرے کا کچھ بھی نہیں کام آئے گا والامر یومئذ للہ اس دن سارے کے سارے اختیارات صرف اور صرف اللہ کے ہیں اس کے بعد سورۃ المطففین تطفیف کہتے ہیں حقدار کا حق کم دینا مکہ معظمہ کے اندر یہ سورت نازل ہوئی ہے اور وہی بھی فرمایا جا رہا ہے کہ ویل للمطففین تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو حقداروں کو ان کا حق کم دیتے ہیں بات تو یہاں پہ ناپ اور تول کی ہے ناپتے ہیں تو کم ناپتے ہیں ماپتے ہیں تو کم ماپتے ہیں تولتے ہیں تو کم تولتے ہیں لیکن صرف ماپ اور تول اور ناپ اور تول کی بات نہیں ہے ہر حقدار کو اس کا حق کم دینا اور اس سے زیادہ کا مطالبہ کرنا اپنے مزدور اور اپنے نوکر کو اس کا حق نہ دینا اور اس سے پورا کام لینا اپنے طالب علم اور اپنے شاگرد کو یا اپنے زیر انتظام تمہارے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی لوگ ہیں تمہارے غلام ہیں تمہاری بیوی ہے یا کچھ بیویوں کے نیچے ان کے شوہر ہیں مثال کے طور پر تو کبھی بیوی کہے ایسا بھی ہوتا ہے نا کچھ بیوی ایسی ہے جو شوہر ان بیچاروں کے نیچے ہیں یا شوہر ان بیچاروں کے نیچے یا شوہر بیچارے ان کے نیچے ہیں تو ایسی بیوی اگر ہے اور وہ شوہر کا حق ادا نہیں کر دی تو وہ بھی ویل للمطففین میں شامل ہے اور ایسا شوہر اگر ہے جو بیوی کا حق ادا نہیں کرتا وہ بھی ویل للمطففین میں اور اسی طرح پھر دیکھیں پورے دنیا آگے پھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اپنا حق تو پورا لیتے ہیں اپنے حق کا تو پورا مطالبہ کرتے ہیں جس طرح ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کہ ہم حق لیں گے چھین کر لیں گے پارٹیاں ہیں ایسی گروہ ہیں جماعتیں ہیں کہ اپنے حق کے لینے کے لیے تو مکے لہرا لہرا کر دھمکیاں دے رہے ہیں لیکن ان کے اوپر جو فرائض اور جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان ذمہ داریوں کے بارے میں بالکل نہیں سوچتے کہ ہماری کو ذمہ داریاں بھی ہیں ذمہ داریاں حکمران بھی ایسے ہیں نیچے کے لوگ بھی اور اوپر سے لے کر ایک چپڑاسی تک اور ایک عام آدمی تک ہر آدمی کے دماغ کے اندر یہ خناس بیٹا ہوا ہے کہ تھوڑا بہت اس کو موقع ملتا ہے حق لینے کا تو حق کی بات تو کرتا ہے کہ میرا حق بنتا ہے لیکن ذمہ داری کی بات کوئی نہیں کرتا تو ویل للمطففین ویل للمطففین ایسے لوگ کے لیے تباہی ہے جو اپنا حق تو پورا لینا چاہتے ہیں لیکن دوسروں کا حق ادا نہیں کرتے جو بچوں کا حق ادا نہیں کرتے جو ہمسائے کا حق ادا نہیں کرتے جو اپنے بڑوں کا حق ادا نہیں کرتے جو کسی کے نوکر ہے اور ان کا حق ادا نہیں کرتے یا جن کے نوکر ہیں اور اپنے نوکروں اور مزدوروں کا حق ادا نہیں کرتے تو ویل للمطففین الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم دوسروں کا حق نہ دے کر یہ گمان بھی نہیں کرتے کہ قیامت کے دن کبھی اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے انہم مبعوثون لیوم عظیم ان کو اٹھایا جائے گا اس بڑے دن میں یوم یقوم الناس لرب العالمین جس دن سارے کے سارے لوگ اللہ رب العالمین کے سامنے حساب کے لیے اور پیشی کے لیے کھڑے ہوں گے تو اس دن کو نہیں مانتے اور پھر فرمایا گیا ویل یومئذ للمکذبین تباہی ہے اس دن ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی باتوں کو جھوٹ سمجھتے ہیں جو اللہ کے باتوں کو آگے پھر جنت کے بارے میں بتایا گیا وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ جنت ہی کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرنے والے ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کریں دنیا کی چیزوں کے حصول میں تو تم ویسے بھی مقابلے کرتے ہو اور اس میں شاید کچھ مقابلے ایسے ہوتے ہیں جو نامناسب بھی ہوتے ہیں اور تباہی بھی ہوتی ہے ان کی وجہ سے انسان کی لیکن اصل میں مقابلے کی چیز یہ دنیا نہیں ہے مقابلے کی چیز یہ ہے کہ ایک سے دوسرا آگے جائے کس چیز میں جنت کمانے میں وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ
उन खुशियों को हासिल करने के लिए एक दूसरे के साथ मुकाबला करना चाहिए। और फिर ये है, यहां पे ये फरमाया गया कि काफिर मुनाफिक मोमिनों के बारे में क्या कहते हैं, मोमिनों के बारे में कहते हैं واذا راوهم قالوا ان هؤلاء ضالون, ये काफिर और बेदीन जब मोमिनों को देखते हैं तो कहते हैं ये है गुमराह, ये वो गुमराह लोग हैं। यानी अजीब बात ये है कि अपना नाम दूसरों को कहते हैं। فرعون ने भी एक दफा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहा था कि وفعلت فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين, فرعون ने मूसा अलैहिस्सलाम को कहा तू काफिरों में से है, यानी काफिर काफिरों का तो सरगना सब वो खुद था। तो आप इससे धोखा ना खाएं कि कभी कभी एक आदमी अपना नाम दूसरे को भी कह देता है, अपना नाम दूसरे को भी। तो मोमिनों को कहते हैं हाउलाए लदवालून, ये गुमराह हैं। और वहां पे फिरौन मूसा अलैहि सलाम को क्या कहता है कि ये काफिर है, फाल तफाल तकल्लदी फाल तवान कर लेता। इसके बाद है सूरत अल इंशिकाक, इद समा उनशक्कत व अलिनत लिरब्बिहा व हुक्कत। इसमें ये बताया गया है हां जी कि وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ, आसमान फट जाएगा, जमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात वो कान लगा कर सुनेगी कि क्या हुक्म आ रहा है। وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ, अपनी जितनी भी चीजें हैं वो सारी फेंक देगी और उसका पेट खाली हो जाएगा। फिर फरमाया या अय्युहल इंसान इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी, इंसान तुम मुशक्कत बर्दाश्त करते हो लेकिन ये मुशक्कत बर्दाश्त करना एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम अपने रब से मिलोगे। ये दुनिया की जिंदगी में मुशक्कत है, तकलीफें हैं, ये तकलीफें बर्दाश्त करोगे। और तकलीफें मोमिनों को भी बर्दाश्त करनी पड़ती है और काफिरों को भी बर्दाश्त करनी पड़ती है, लेकिन अंजाम दोनों का अपने रब के सामने। और फिर आगे फरमाया गया कि फअम्मा मन उतिया किताबहु बियमीनिही, जिसको आमालनामा दाएं हाथ में दिया गया, फसौफ युहासब हिसाबन यसीरा, उसके साथ हल्का सा हिसाब किया जाएगा। हल्के हिसाब से मुराद ये कि उनको उसको ये कहा जाएगा कि तुमने ये गुनाह तो किए हैं लेकिन जाओ मैंने माफ कर दिए। लेकिन जिससे पूछा गया कि ये तुमने क्यों किए हैं, मनुकश फिल हिसाब उज़्ज़िब, जिसको ये कहा गया कि क्यों किए हैं, बस उसका माने ये कि वो तबाह हो गया। और जिनको अमलनामा बाएं हाथ में दिया गया हाँ, तो फसौफ यदउ सुबूरा वयस्ला सईरा, वो कहेगा हाय हलाकत, और खुद अपने लिए कहेगा कि काश मैं तबाह हो जाऊं, काश मैं मर जाऊं, काश मैं न होता यहाँ पे। आगे फिर कहा जाता है कि इसकी वजह क्या है बुनियादी तौर पर, कि वो खुद उस वक्त अपने लिए हलाकत और तबाही की दुआ करेगा, बददुआ करेगा अपने लिए। वजह ये थी कि इन्नहु काना फी अहलिही मसरूरा, ये अपने अहल आयाल में, अपने बच्चों में, अपने घर बार में बड़ा खुश था, बड़ा मुतमइन था, इसको ना आखिरत के अज़ाब का कोई खौफ था, और दुनिया में भी ये समझता था कि मेरे पास इतना कुछ है कि मैं हर आफत से बिल्कुल महफूज हूँ, हाँ मेरी सिफारिश चलती है, मेरी बात मानी जाती है, हाँ मैं दो आदमी हूँ, मैं याद आदमी हूँ, मेरे पास कुछ थोड़े बहुत पैसे, हाँ बैंक बैलेंस भी बराबर है, अमन अमान महफूज हूँ, रिश्तेदारी बिरादरी भी है, हाँ मुझे किसी चीज़ का क्या खौफ है। इन्नहु काना फी अहलिही मसरूर, इन्नहु ज़न्ना अन लन यहूर, और इसने ये अकीदा रखा था कि हमारे पास वापस नहीं आएगा, बला क्यों नहीं आएगा, इन्न रब्बहु काना बिही बसीरा, इसके रब उसको देख रहा है, वो गाफिल नहीं। आगे फिर सूरत अल बुरूज है, वस्समाए ज़ात अल बुरूज वल यौम अल मौऊद व शाहिद व मशहूद, इसमें उन मोमिनों पर जो जुल्म किया गया उस जुल्म की बारे में बात की गई है। कुछ लोग ऐसे थे जो ईमान लाने वाले थे और फिर वहां के जालिम बादशाह ने इनके लिए आग के गड़े खोदे, उनमें आग लगा दी और आग में सबको फेंकवा दिया, लेकिन आग ने उनको जला दिया। ये नहीं होगा कि आप कहेंगे कि जब आदमी मोमिन होता है तो आग उसको नहीं जलाएगी, कुछ लोग इस तरह की बातें भी करते हैं। कुरान ने तो ये फरमाया إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود, لوگ بیٹھے تھے اور وہ ہم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود, اور مومنوں کو جو سزائیں دیتے تھے اس کے خود گواہ بھی تھے, اور سزا کیوں دی, وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العلي الحميد, کیا گناہ تھا ان لوگوں کا جو آگ میں پھینکے گئے, گناہ یہی تھا کہ وہ اللہ پر ایمان لانے والے تھے,
تو اللہ پر ایمان لانے والے تھے، اللہ نے ان کے ایمان کی گواہی دی اور ان کو آگ نے بھی جلا دیا، تو تم کس ایمان کی بات کرتے ہو؟ کہتے کہ جب تم ایمان لے آؤ گے تو تمہیں آگ کچھ بھی نہ کہہ سکے گی. دیکھو ابراہیم علیہ السلام کو کچھ نہیں کہا، اللہ کے بندے ابراہیم علیہ السلام کا تو معجزہ تھا، وہ تو پیغمبر تھا. تو ہر مومن پھر پیغمبر بن جائے گا تو اس کو کچھ نہیں کہہ سکے گا، اور اگر ہر مومن بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح بن جائے تو پھر تمہارا اور ابراہیم علیہ السلام کا فرق کیا رہ گیا؟ فرق کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے امامت دی اور تمہیں بھی اسی طرح معجزے مل جائیں تو تم بھی پیغمبر بن جاؤ. تو یہ کیسی باتیں کرتے ہیں لوگ، کہاں سے سیکھتے ہیں؟ پتہ نہیں، قرآن سے تو نہیں سیکھتے. قرآن سے سیکھ چکے ہوتے تو یہ صورت توڑ کے پیش نظر ہوتی. قرآن سے نہیں، کسی اور جگہ سے عقیدے سیکھتے ہیں. کہتے ہیں کہ اگر تم مومن بن گئے تو پھر دریا بھی تمہیں کچھ نہیں کہہ سکے گا. میرے ایک شاگرد، ہاں جی، تو وہ اب بھی وہاں پڑھا رہے ہیں دور تفسیر. ہمارے جو استاد، میرے تو استاد نہیں ہے لیکن وہاں پہ پڑھا رہے ہیں، تو وہ بیمار ہو گئے ہیں ہمارے احیاء العلوم میں تیمت گرہ کے مدرسے میں. اس کی جگہ وہ میرے وہی شاگرد پڑھا رہے ہیں قرآن مجید دور تفسیر پڑھا رہے ہیں. تو وہ ایک دفعہ کہیں گئے تھے تو کسی کے کہتے مجھے پھر بتایا اس نے کہ میں کسی کا مہمان تھا، تو پھر میں نے اس کو شکایت تھی کہ تمہارے چارپائیوں میں کٹمل بہت تھے. کٹمل کہتے ہیں اس کو، کٹمل بہت تھے. تو کہتے ہیں کہ اس آدمی مجلس میں ایک آدمی بیٹھا تھا تو اس نے مجھے کہا کہ کٹمل تھے تو تم آیت الکرسی پڑھتے تو کٹمل بھاگ جاتے، آیت الکرسی پڑھتے تو کٹمل بیٹھ جاتے. تو کہتے ہیں کہ میں نے اس کو کہا کہ میرے بستر میں تو تھے، میں تو آیت الکرسی رات کو پڑھ دیتا ہوں، لیکن میں نے دیکھا قرآن مجید ادھر تاک میں پڑے ہوئے تھے اور کٹمل تو قرآن مجید کے اوپر بھی جا رہے تھے، وہ تو قرآن مجید کے اوپر پھر رہے تھے. تو اب پتہ نہیں اس آدمی کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ نہیں آ گئی ہوگی کہ کیا قرآن مجید اور آیت الکرسی کٹملوں کو بگانے کے لیے ہے. کٹمل کو بگانے کے لیے ہے، کٹمل کو بگانے کے لیے کوئی دوائی اختیار کرو، کوئی دوائی چھڑکاؤ اور صفائی اختیار کرو تو کٹمل نہیں ہوں گے. آیت الکرسی جہنم کے عذاب سے بچانے کے لیے تو ہے، آخرت کے عذاب سے بچانے کے لیے تو ہے، لیکن آیت الکرسی کیا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب وہ پتھر مار رہے تھے اور بڑے بڑے پتھر اور انگاروں پر اس کو لٹا رہے تھے تو وہ قل ھو اللہ احد نہیں پڑھتے تھے، احد احد نہیں پڑھتے تھے؟ تو اس پڑھنے سے وہ کچھ ہو گیا؟ وہ انگارے تو ان کے جسم کے پانی سے ٹھنڈے ہو گئے تھے اور اتنے اتنے گھڑے پڑ گئے تھے ان کی پیٹ میں، پھر لوگوں کو دکھاتے تھے مدینہ منورہ کے اندر. یہ تم نے قرآن کو کیسے سمجھے؟ پر لوگوں نے قرآن کو کیا سمجھا ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا. ہاں، یہ قرآن کو لوگوں نے کیا سمجھا ہے؟ قرآن کس لیے ہے؟ ہاں جی، ختم کے لیے ہے، گھر سے جن بگانے کے لیے ہے، بخار بگانے کے لیے ہے، سر درد بگانے کے لیے ہے، جنات بگانے کے لیے ہے. اور پھر ہمارے ہاں جو مر جائے تو 10 روپے 50 روپے 100 روپے ہوں تو سب کو ہاں پھر قرآن مجید کے اوپر رکھ دو. قرآن مجید کے اوپر رکھتے ہیں وہ، بس بات، وہ نوٹ قرآن مجید کے اوپر رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 100 سے 1000 بن جائیں گے، 100 سے 1000 بن جائیں گے. تو جانے جاؤ کسی دکاندار کو کہہ دو 1000 روپے کا سودا دے دو، اس کو 100 روپے دے دو کہ یہ 100 1000 بن جائیں گے، پتہ چلے تمہارے پاس. ہاں، یہ دھوکہ صرف اللہ کے ساتھ کرتے ہیں. 100 سے 1000 اسی کے لیے ہے قرآن مجید، اور ڈولی جاتی ہے تو اس کے ساتھ رکھتے ہیں کہ برکت آ جائے. ہاں، اور میت کے ساتھ کب اس میں رکھتے ہیں؟ کیا چارپائی میں، تاکہ اس کو کچھ. تو یہ عذاب سے بچانے کے لیے، اس کا عقیدہ عذاب سے بچانے کے لیے ہے، اس پر عقیدہ اور اس پر ایمان عذاب سے بچانے کے لیے، آخرت کے عذاب سے بچانے کے لیے. ہاں، دنیا میں اللہ کی یاد کرو، اللہ کی یاد کرو، اللہ کو یاد کرو بار بار، دشمن کے مقابلے میں بھی یاد کرو، ہر وقت یاد کرو، سوتے اٹھتے جاگتے دعائیں پڑھو، آیت الکرسی پڑھو. لیکن یہ نہ سمجھو کہ میں نے آیت الکرسی پڑھ لی ہے تو کٹمل مجھے نہیں کاٹے گا، کٹمل پھر بھی کاٹے گا. ہاں، کٹمل کاٹنے سے اتنے ڈرتے ہو اور آیت الکرسی اسی لیے پڑھتے ہو کہ کٹمل کاٹے تو تمہارا اگر کسی اور کسی مضبوط دشمن سے سامنا ہو جائے تو پھر وہاں کیا ہوگا؟ پھر وہاں کیا کرو گے؟ بہرحال یہ پتہ نہیں کس نے سکھایا ہے. وہ کہتے ہیں اقبال، سکھا دیے ہیں اسے شیوہائے خان کہی، فقیہ شہر کو صوفی نے کر دیا ہے خراب. فقیہ شہر کو صوفی نے کر دیا ہے خراب، صوفیوں نے بڑے فقیروں کو خراب کر دیا، ان کا دماغ بھی خراب کر دیا، ان سے بھی بھلا دیا قرآن کو. ہاں، اور کہتے ہیں کہ اتنے سال ہو جائیں گے اور قرآن بھول جاؤ گے، تب صحیح بن جاؤ گے، تب صحیح بنو گے، قرآن بھول جاؤ گے. جی، میرے خیال میں بس کرتے ہیں.
السماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر سورة الطارق طارق عربی زبان میں ستارے کو کہتے ہیں اور اصل زبان میں تو طرقن کھٹکھٹانے کو کہتے ہیں ناکن دروازہ کھٹکھٹانا رات کے مہمان کو بھی طارق کہتے ہیں اس لیے کہ رات کے وقت جب آتا ہے تو دروازہ کھٹکھٹاتا ہے یہاں پہ طارق سے مراد النجم الثاقب چمکتا ہوا ستارہ ہے اللہ رب العالمین آسمان کی اور چمکتے ہوئے ستارے کی قسم کھا کر ہی بات ہمارے ذہن نشین کراتا ہے کہ ان کل نفس لما علیہا حافظ ہر انسان پر ایک نگران مقرر ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے اور دو قسم کے نگران ہیں ایک قسم کا نگران وہ ہے جو انسان کو آفات اور مسائل سے بچاتا ہے یحفظونہ من امر اللہ اللہ رب العالمین جن چیزوں سے انسان کو بچانا چاہتا ہے تو اس سے بچا لیتا ہے اور اس سے بچانے کے لیے اللہ رب العالمین نے ملائک مقرر کیے ہیں ملائک مقرر دنیا دار الاسباب ہے تو اس دنیا میں کسی انسان کو کسی مصیبت یا کسی چیز سے بچانے کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے اسباب تیار کیے ہیں فرشتے بھیجے اور نگران کا معنی یہ بھی ہے کہ اس کے عمل کی نگرانی کرتے ہیں جس طرح فرشتے ہیں اور وہ فرشتے لکھ دیتے ہیں کہ کیا انسان بولتا ہے کیا کرتا ہے کیا اس کے اعمال اور اس کے کردار اس صورت کے اندر پھر آخر میں یہ بھی بتایا گیا پھر دوبارہ قسم کھائی گئی کہ والسماء ذات الرجع آسمان کی قسم جو بارش والا ہے جس سے اوپر سے بارش برستی ہے والارض ذات الصدع اور اس زمین کی قسم جو پھٹ کر اس سے نباتات اگتے ہیں انہ لقول فصل یہ قرآن ایک اٹل حقیقت ہے ایک اٹل بات ہے حقیقی بات ہے ایسی بات ہے جس کے اوپر کوئی دوسری بات کی گنجائش نہیں ہے وما هو بالہزل اور یہ گپ شپ کی بات نہیں ہے مذاق کی بات نہیں ہے اس کی تمام باتیں اور اس کے تمام ارشادات اور اس کے تمام احکامات یہ اٹل ہیں یہ ناقابل تنسیخ ہیں یہ ناقابل تردید ہیں ان کو کوئی آدمی رد نہیں کر سکتا رد کرے گا تو سچ کو رد کرے گا تو سچ کو رد کرنے کا جو بدلہ ہوتا ہے پھر اس بدلے کے لیے تیار ہوتا ہے اس کے بعد ہے سورۃ الاعلی سبح اسم ربک الاعلی الاعلیٰ کا لفظ آیا ہے رب اعلیٰ اللہ رب العالمین ہے رب اعلیٰ سبح اسم ربک الاعلیٰ اپنے رب کی تسبیح بیان کر جو سب سے اونچا اور سب سے بڑا اور بڑائی والا ہے بڑی شان والا ہے الذی خلق فسوا پیدائش اس نے کی اور انسان کے جسم اور ساخت کو اس نے برابر کیا والذی قدر فہدا تقدیر اس نے بنائی اور ہر مخلوق کو اس کی زندگی کا زندگی گزارنے کا طریقہ اسی نے سکھایا انسان کو بھی سکھا دیا جانوروں کو بھی سکھا دیا جانوروں کو کس نے تعلیم دی ہوتی ہے یہ جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے اور جا کر اپنی ماں کے تھنوں سے دودھ نکالنے کا ایک طریقہ اس کو معلوم ہوتا ہے پہلے سے وہ کس یونیورسٹی میں اس نے پڑھا ہوتا ہے کہ جہاں پہ تھن ہے اور اس سے دودھ نکلتا ہے اور اس دودھ نکلنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو منہ میں لو اور اس کو چباؤ اور اس طریقے سے اس سے دودھ نکالو یہ طریقہ کس نے سکھایا یہ اللہ رب العالمین نے سکھایا قدر فہدا اس کے بعد پھر فرمایا سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء اللہ ہم تمہیں پڑھائیں گے تو تم بھول نہیں پاؤ گے سوائے اس کے جو اللہ رب العالمین تجھ سے بھلانا چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلدی کرتے تھے کہ مجھے یاد ہو جائے کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ الفاظ چھوٹ جائیں اور ذمہ داری کی ادائیگی میں کوئی فرق آ جائے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے
ونيسرك لليسرى اور ہم تمہیں نیکیوں کی توفیق دے دیں گے نیکیوں کی توفیق دے دیں گے اللہ کی رضا کے حصول کی توفیق دے دیں گے یہ کام تمہارے لیے آسان کر دیں گے فذکر ان نفعت الذکرا نصیحت کرو اگر نصیحت فائدہ دیتی ہے تو نصیحت کرتے رہو اگر نصیحت فائدہ دیتی ہے اس کے دو معنی ایک معنی تو یہ ہے کہ ان لوگوں کو نصیحت کرو جو نصیحت سے فائدہ لیتے ہیں ایسی باتیں لوگوں کے سامنے بیان کرو جو ان کے عقل اور ان کے فہم اور ان کی سمجھ میں آنے والی ہوتی ہیں جن کی سمجھ سے جو باتیں بالا تر ہیں وہ ان کے سامنے بیان مت کرو یہ ترجمہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے اور ان لوگوں کو ٹوکا ہے جو عام لوگوں کے سامنے ایسی باتیں بیان کرتے ہیں جو ان کی سمجھ سے بالا تر ہوتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ کلم الناس علی قدر عقولہم لوگوں کی سمجھ کے مطابق ان سے بات کرو اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی فرمایا حدث الناس بما یعرفون حدث الناس بما یعرفون لوگوں کے ساتھ اس انداز سے بات کرو اتنی بات کرو جتنی بات وہ سمجھ سکتے ہیں اور اگر ایسی باتیں بھی عام لوگوں کے سامنے لائی جائیں تو ان کی سمجھ سے بالا تر ہوتی ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ پھر وہ قرآن اور سنت کی تکذیب کریں گے اللہ اور رسول کی تکذیب کریں گے جھٹلائیں گے وہ سمجھ میں نہیں آئیں گے رکیں گے جو ہمارے بعض دوست اور بعض بھائی حضرات وہ متشابہات قسم کی باتیں جو قرآن کے اندر بیان ہوئی ہیں متشابہات صفات باری تعالیٰ کے بارے میں وہ عام لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں اور نہ خدا سے ڈرتے ہیں اور نہ آخرت سے ڈرتے ہیں اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کا کچھ خیال رکھتے ہیں اور نہ ان آیات کا خیال رکھتے ہیں تو ایسی باتیں جو اہل علم کے درمیان کی باتیں ہیں انہوں نے عام مجلسوں میں وہ باتیں لے آئے اور اس کا نتیجہ سوائے اس کے اور کچھ ہے کہ لوگوں میں اختلاف بھی پیدا ہو گیا اور دین کے بارے میں لوگ مذاق کرنے لگے ان باتوں کا لوگ مذاق اڑانے لگے اور سمجھ سے تو بالا تر ہیں ہر ایک کی سمجھ کی باتیں تو ہیں نہیں تو وہ ایسے لوگوں کی فذکر ان نفعت الذکرا نصیحت کرتے رہو اگر نصیحت فائدہ دے تو جہاں فائدہ ہی نہ دے ایک روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ لا تمنع الحکمت اہلها فتظلموها ولا تدعوها في غير موضعها فتظلموهم حکمت کی بات دانائی اور عقل اور بصیرت اور فہم کی بات مطلب کی بات ان لوگوں سے مت چھپاؤ اور مت روکو جو اس کو سمجھنے والے ہیں سمجھنے والے مل جائے تو ان کو بتا دو اس لیے اگر نہیں بتاؤ گے تو حکمت پر ظلم کرو گے ظلم کا معنی ہے اس کی حق تلفی ہو جائے گی تم چلے جاؤ گے اس دنیا سے تو آگے لوگوں کو نہیں بتاؤ گے تو پھر آگے بات کیسے جائے گی اور ولا تدعوها في غير موضعها نا اہل لوگوں کے سامنے نا اہل سے مراد یہ جو اس کو سمجھنے والے نہیں جو اس کو سمجھنے والے نہیں ہے اور ان کی سمجھ میں وہ بات نہیں آتی تو ان کے سامنے اس کا ذکر بھی نہ کرو اس لیے کہ فتظلموهم یہ ان لوگوں پر ظلم ہوگا پھر ایک آدمی پر آپ ایک ایسا بوجھ لادتے ہیں کہ جو وہ اس کے برداشت سے باہر ہے ایک آدمی ایک من بوجھ اٹھا سکتا ہے اور تم 100 من بوجھ اس کے دماغ تو یہ اٹھاؤ گے 10 من بوجھ اٹھاؤ گے 50 من اٹھاؤ گے تو 50 من اٹھانے کا اور 10 من اٹھانے کا اس کو اگر تم حکم دیتے ہو جو صرف 1 من اٹھانے کا اہل ہے تو اس پر ظلم ہے اسی طرح دماغ کی بھی قوتیں ہیں جسمانی جس طرح قوتیں ہیں تو دماغ اور عقل اور فہم کی بھی قوتیں ہیں اور یہ بھی اللہ رب العالمین نے مراتب کے ساتھ اور فرق کے ساتھ لوگوں میں تقسیم کی جس طرح باڈی کو اور جسم کو اور جسمانی قوت کو اور نظر کو اور سننے کو اور بولنے کو اور ان چیزوں کو مراتب میں تقسیم کیا ہے کہ کسی کو زیادہ دیا کسی کو کم دیا اسی طرح عقل کی بھی تقسیم ہے فہم کی بھی تقسیم ہے سمجھ کی بھی تقسیم ہے ایک مطلب تو یہ ہوگا فذکر ان نفعت الذکرا دوسرا معنی اس کا یہ بھی ہے کہ دو قسم کی دعوت ہے ایک آدمی کو انفرادی دعوت ہے کہ ایک آدمی جا کر ایک آدمی کو کہہ دیتا ہے اس کو واعظ کرتا ہے نصیحت کرتا ہے اس کو سمجھاتا ہے اس کو سیدھے رستے پر لانے کی کوشش کرتا ہے تو ایک آدمی کے پیچھے ہے وہ اور اسی کو سیدھے رستے پر لانے کے لیے جدوجہد کرتا ہے تو آگے سے وہ دیکھ لے معلوم کر لے کہ اس آدمی پر کوئی اثر بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا
अगर उसी पर कोई असर नहीं करता तो उसको छोड़कर किसी दूसरे आदमी को टारगेट बना दे और उसी पर मेहनत शुरू कर दे। फज़क्किर इन नफ़ातिज़ ज़िक्रा, अगर वो फायदा देती है नसीहत तो फिर तो ठीक है, तुम उसको नसीहत करते रहो। लेकिन अगर एक आदमी के पीछे तुम सारी जिंदगी चल पड़ते हो कि नहीं ये तो बहुत अहम आदमी है और ये मानेगा तो बड़ा फायदा होगा, और वो साल हाँ साल मेहनत के बावजूद भी मान कर नहीं देना चाहता, वो ये समझता है कि मुझे तो कोई जरूरत नहीं है, तो फिर पहले आपने आबस व तवल्ला में बात सीख ली है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कोई जरूरत नहीं है, इसी आदमी के सर पर इस्लाम नहीं खड़ा है कि वो सर इस तरह हिलाएगा तो इस्लाम गिर कर टूट जाएगा, इसे दूसरे आदमी को नसीहत करो। हाँ अलबत्ता जब आम मजलिस में आदमी नसीहत करता है तो उसको फिर मायूस नहीं होना चाहिए, उसको छोड़ना नहीं चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए। शायद एक नहीं समझेगा तो दूसरा समझेगा, 10-20-50 आदमी बैठे हैं तो जरूरी तो नहीं है कि सारे के सारे समझ जाएं और सारे के सारे एक तरह समझ जाएं। कोई समझेगा, कोई नहीं समझेगा, कोई कम समझेगा, कोई ज्यादा समझेगा, किसी को आज तौफीक होगी, किसी को कल होगी, किसी को कुछ देर बाद होगी, लेकिन बहरहाल उनमें से जरूर भी जरूर ऐसे कुछ लोग निकल आएंगे जो तुम्हारी बात को सुन भी लेंगे, समझ भी लेंगे और फिर अमल भी करेंगे और अपनी इस्लाह भी करेंगे। فذكر ان نفعت الذكرى, हां सिवाय उस सूरत के कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन बताए किसी को या कोई पैगंबर ये समझे कि बस यहां तो फायदा नहीं है, पैगंबर मसलन अंबिया अलैहिस्सलाम समझ गए, नूह अलैहिस्सलाम जब ये समझ गए कि वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफारा, इनसे जो पैदा होता है वो बड़ा बेदीन और बड़ा काफिर होता है, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी उनको कहा ठीक है तुम किश्ती बनाओ और मैं आज़ाब ले आता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो पता था, तो इल्म था कि लन युमिन मिन क़ौमिक इल्ला मन क़द आमन, बस जो ईमानदार है वो है, बाकी ईमान लाने वाले नहीं है, बस इनकी सजा यही है, इनका इलाज यही है कि इनको डबोया जाए। या अंबिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर हिजरत की, हिजरत के अहकाम देते हैं, हुक्म देता है कि हिजरत करो। मक्का मुअज़्ज़मा में जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी से और उसकी मशीयत से थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर इशारा दे दिया कि अब यहाँ की वजह किसी दूसरी जगह ज्यादा मुनासिब है, तो फिर इशारा। बाकी रहे हम जैसे इंसान तो वो तो अपने इलम और फहम के मुताबिक कभी एक जगह होंगे कभी दूसरे, तो पैगंबर थोड़े हैं, पैगंबर थोड़े हैं कि उनको एक जगह पे खुदा के अहकाम के मुताबिक जाना पड़ता है या एक जगह से खुदा के अहकाम के मुताबिक उधर से जाना पड़ता है, वो तो अपनी फहम के मुताबिक फैसले करेंगे, लेकिन जहाँ भी होंगे वो दीन की खिदमत करेंगे तो ठीक है। वो अल्लाह मुल्क खुदा तंग पाए गदा लंग, जितनी भी दुनिया है सारी अल्लाह की दुनिया है और सारी अल्लाह की मखलूक है, जहाँ भी आदमी होगा वाज नसीहत और दीन की बात करेगा तो ठीक है, उसके लिए फायदा है। लेकिन एक जगह वाज और नसीहत और दीन की बात करे और दूसरी जगह जाकर पेट की बात करे, हाँ अपने पेट पालने की बात करे, तो ये बहुत बुरी बात है। हर जगह जहाँ भी हो तो वो अल्लाह के दीन की तरफ लोगों को बुलाए, और जिसको भी बुलाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ उसकी जिम्मेदारी पूरी होगी। अरब को बुलाए, आजम को बुलाए, अपनों को बुलाए, परायों को बुलाए, अपने मुल्क में बुलाए, दूसरे मुल्क में बुलाए, लेकिन बुलाए अल्लाह के दीन की तरफ, तो ये उसकी जिम्मेदारी पूरी हो जाए। हाँ ये भी दुरुस्त है कि जहाँ पे काम के ज्यादा फवायद हों वो देखने पड़ते हैं, जहाँ पे काम के ज्यादा फवायद हों वहाँ पे ज्यादा तरजीह होनी चाहिए, ज्यादा तरजीह होनी चाहिए, लेकिन ये ऐसी चीज नहीं है जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके साथ कयामत के दिन हिसाब करेगा, इसलिए कि इसमें कोई ठोस खत नहीं है कि एक ठोस खत खींचा गया है कि यहाँ ये फायदा ज्यादा है और वहां पे वो कम है। ये इंसान के फिक्र की बात है। अगर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा के लिए और अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर अल्लाह के दीन के फायदे की खातिर एक बात सोचता है, अगर वो गलत भी होता है तो अल्लाह ताला उसको अजर देगा, अगर उसमें खता भी होता है तो अल्लाह ताला उसको अजर देगा, इसलिए कि नियत दुरुस्त। सयज़क्करु मन यख्शा, नसीहत कबूल करेगा वो जो खुदा से डरने वाला है। वह तजन्नबुहल अशका, और जो बदबخت है वो मुंह मोड़े। अल्लज़ी यस्लम नारल कुबरा, जो बड़ी आग में उसको दाखिल किया जाए, और सुम्म ला यमूत फीहा वला यहया, फिर वहां न मरेगा और न जिंदा रहेगा, न मरेगा और न जिंदा रहेगा। मरेगा तो यकीनन नहीं, और जिंदा इसलिए नहीं रहेगा कि वो जिंदगी क्या है जो जहन्नम वालों की जिंदगी, वो तो जिंदगी तो नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें अमान। قد افلح من تزكى, कामयाब वो है तज़क्का, जिसने अपने आप को पाक किया, जिसने अपने दिमाग को पाक किया, जिसने अपने दिल और अपने ख्यालात को पाक किया, जिसने अपने अमल और अखलाक को पाक किया। हाँ ये जाहिर की सफाई, ये कपड़ों की सफाई, हाँ और ये बज़ाहिर मकानात की सफाई,
اور ماحول کی صفائی یہ تو بعد کی باتیں ہیں، درست باتیں ہیں، ضروری باتیں ہیں، لیکن یہ عقیدے کی صفائی کے بعد کی باتیں ہیں، اخلاق کی صفائی کے بعد کی باتیں ہیں، عمل کی صفائی اور دماغ کی صفائی کی اور نیت کی صفائی سے بعد کی باتیں ہیں. اصل چیز وہ اندرون کی صفائی ہے، اصل چیز دماغ کی صفائی ہے، دل کی صفائی ہے، اخلاق اور کردار کی صفائی ہے. اور جس کے اخلاق اور کردار اور دل اور دماغ کی صفائی نہ ہو تو ظاہری صفائی تو ٹھیک ہے، دکھاوے کی ایک چیز ہے، اچھی بات ہے، اس کی ہم رد نہیں کر سکتے، اسلام نے اس کی بھی بات کی ہے، لیکن اصل چیز وہ تقویٰ ہے، وہ خدا ترسی ہے، وہ دل کی صفائی ہے. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّا، پھر اپنے رب کا نام لیا اور نماز پڑھ لی. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، یہ تو وہ پیمانے ہیں جو اللہ کے پیمانے پر اور قرآن کے اور سنت کے پیمانے پر تولنے کی باتیں ہیں، یہ تو وہی باتیں ہیں، لیکن عام دنیا کے لوگ تو اس پیمانے سے نہیں تولتے. وہ تو جو بات بھی تولتے ہیں وہ اس پیمانے پر تولتے ہیں کہ دنیا کے لحاظ سے یہ فائدہ مند ہے کہ نقصان دہ ہے. یہ چیز وہ دنیا کے نقصان اور فائدے کو دیکھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا بل تو اسرون الحیات الدنیا، تم تو صرف دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، تم تو ہر معاملے کو اس دنیا کے ترازو پر تولتے ہو، تم تو ہر معاملے کو اس دنیا کے عینک میں دیکھتے ہو کہ یہ چیز ہے درست ہے کہ غلط ہے. حالانکہ ول آخرت خیر ہوں گا، آپ کا آخرت بہتر ہے اور وہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. انہا لفی الصحف الاولی، یہ پہلے صحیفوں میں اللہ کی کتابوں میں بھی یہ بات تھی اور اس میں بھی ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم علیہ السلام سے لے کر موسیٰ علیہ السلام تک اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، یہی بات ہے، یہ اصل بات ہے. یہ پرانے زمانے سے ہر ہوشیار آدمی نے، ہر اللہ کے پسندیدہ آدمی نے یہی بات. اس کے بعد پھر فرمایا سورۃ الغاشیہ، هل اتاک حدیث الغاشیہ، تمہیں اس دن کی خبر آئی ہے جو چھپانے والا دن ہے، چھپانے والا غموں، ایسا غموں کا دن ہے، ایسا مصیبتوں کا دن ہے کہ جس طرح ایک اندھیرا آ جاتا ہے اور تمام انسانوں کو اور تمام جانداروں کو اور تمام اجسام کو چھپا دیتا ہے، اسی طرح اس دن کا غم، اس دن کی مصیبت یہ عام ہوگی اور سب کو چھپائے گی، سب کو اپنے لپیٹ میں لے لے گی ایسی مصیبت. اور پھر فرمایا کہ وجوہ یومئذ خاشعہ، کچھ لوگ ایسے ہوں گے اس دن خاشعتن، جنہوں نے بڑی عاجزی کی ہوگی دنیا میں، عاملتن، بہت عمل کیے ہوں گے، ناصبتن، اپنے آپ کو بہت تھکایا ہوگا، لیکن تسلا نار حامیہ، گرم آگ میں داخل ہو جائیں گے، اور تسقا من عین آنیہ، گرم آگ کے پانی ان کو پلایا جائے گا. لیس لہم طعام الا من ضریع، ان کو ایک بے خیر اور ایک خطرناک اور ایک زہریلے بھوٹے کا کھانا کھلایا جائے گا. لا یسمن ولا یغنی من جوع، کہ نہ بھوک کو دفع کرے اور نہ جسم کو کوئی فائدہ دے. یہ کیوں ان کو ملے گی یہ چیزیں؟ اس لیے کہ انہوں نے بھاگتے کا جائے گا، عاملتن، عمل بھی کیا، ناصبتن، اپنے آپ کو تھکایا بھی، خاشعتن، تضرع اور عاجزی بھی بہت کی ہے. تو پھر کیا چاہیے؟ کیوں پھر ان کو جہنم میں؟ اس کی بنیادی توجیہ وہی ہے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ جب فلسطین قبضہ ہوا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ فلسطین چلے گئے تو وہ جو راہب ہوتے تھے، جو تارک الدنیا ہوتے ہیں، دنیا سے بھاگ کر کہیں گوٹوں میں اور کہیں گوشوں میں اور کبھی غاروں میں بیٹھے ہوتے تھے کہ ہم اللہ کو راضی کرتے ہیں، تو ان کو اٹھاتے تھے، ان کو باہر نکالتے تھے، کہتے باہر آ جاؤ، باہر آتے تھے تو دیکھتے تھے اس کے جسم سے بالکل جسم میں مردہ، ہاں بالکل ایک زرد، ایک پیلا، ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ بنا ہوتا تھا، کھاتے تو نہیں تھے، اپنے جسم کو آرام تو نہیں دیتے تھے، حتیٰ کہ پانی بھی استعمال نہیں کرتے تھے، حتیٰ کہ اپنی ماں اور اپنے بچے کو بھی نہیں دیکھتے تھے. دنیا کی تمام مصیبت، تمام آسائشیں اور آرام اور راحتیں اور خوشیاں انہوں نے اپنے آپ پر حرام کی تھی، اور مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ اللہ کو راضی کرو، لیکن طریقہ غلط تھا، طریقہ کیا تھا؟ غلط تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ آیت تلاوت کرتے تھے، روتے تھے، روتے تھے کہ دیکھو انہوں بیچاروں نے اپنے آپ کو تھکا دیا، دنیا اپنے آپ کے لیے جہنم بنا دی، اور مقصد تو درست ہے کہ اللہ کی رضا کے طلبگار ہے، لیکن طریقہ غلط اختیار کیا، طریقہ غلط ہو. صرف مقصد ہی درست کافی نہیں ہے، جب تک طریقہ بھی درست نہ ہو، جب تک طریقہ بھی درست ہو. اگر آپ کھانا ہی کھاتے ہیں لیکن کس انداز سے کھاتے ہیں؟ ہاں جی، ایسے انداز سے کھاتے ہیں کہ پھر کھاتے ہی اس کو الٹا دیتے ہیں، ہاں منہ میں ہاتھ ڈال کر
क्या करते हैं, तो फिर वो खाना तुम्हें फायदा देगा? या आप नवाले बनाने को समझते हैं कि नवाले बनाने ही जरूरी है, तो नवाले बनाते हैं लेकिन राख से बनाते हैं, मिट्टी से बनाते हैं, रेत से बनाते हैं, तो वो नवाले तो बनाते हैं आप, नवाले दूसरे सामने रख देते, वो भी नवाला बनाते हैं, तो तुम भी नवाले बनाने शुरू करो। मकसद सिर्फ दुरुस्त नहीं होना चाहिए बल्कि मकसद के लिए रास्ता भी दुरुस्त होना चाहिए, रास्ता भी और तरीका भी दुरुस्त होना चाहिए। तो इन लोगों ने अमल तो किया लेकिन तरीके के मुताबिक नहीं किया, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं किया, ये भी माना है, ये भी दुरुस्त है। और ये भी दुरुस्त है कि खाशियातुम आमिलतुम नासिबतुम, अपने आप को थकाए, ये कुफर भी, कुफर वाले भी लोग अपने आप को थकाते हैं, ये कुफार भी अपने आप को थकाते हैं, ये भी बड़ी मेहनत करते हैं, ये भी रातों को जागते हैं, वैसे तो नहीं इस दुनिया पर कब्जे करते हैं, और वैसे तो नहीं इतनी इजादात करते, हाँ, और वैसे तो पूरी दुनिया पर उनकी हुक्मरानी तो नहीं है, वैसे तो मेहनत करते हैं, तो मेहनत करते हैं, लेकिन इनकी मेहनत दुनिया की हद तक है, आखिरत में कुछ भी नहीं है उनके लिए। तस्लाम आरम खान भी। इसके बाद फिर जन्नत वालों के बारे में बता दिया, फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, नतीजा ये निकाला, फज़क्किर नसीहत लोगों को करते रहो, नसीहत करते रहो, खैरफाही खैरफाही करते रहो लोगों की, लोगों को समझाते रहो, इसलिए कि इन्नमा अंत मुज़क्किर, तुम तो नसीहत देने वाले हो, लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, इन पर जबरदस्ती करने वाले नहीं हो, मर्जी फिर उनकी, इस्लाम जबरदस्ती का दीन नहीं है, कोई आदमी किसी पर जबरदस्ती नहीं कर सकता, और जबरदस्ती करे तो कैसे करेगा, हाँ, जबरदस्ती अगर करने वाले होती 800 900 साल तक हमारे मुसलमानों ने हिंदुस्तान में हुकूमत की है तो आज वहां हिंदू की अक्सरियत न होती, जबरदस्ती की दीन नहीं, जबरदस्ती का दीन नहीं। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, तुम इन पर जबरदस्ती करने वाले नहीं हो, इल्ला मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहु अल्लाहु अल-अज़ाबल अकबर, हाँ, जो मुंह मोड़े और इनकार कर ले तो फिर अल्लाह के सामने, अल्लाह पर ये मामला छोड़ दो, अल्लाह पर छोड़ दो ये मामला, वो हम तो अज़ाब दे दे, इन्ना इलैना इयाबहुम, इनकी वापसी हमारी तरफ है, थुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, फिर इनके साथ हिसाब किताब का मामला तय करना भी हमारी जिम्मेदारी है, फिर हम देखेंगे और हम अपने मुजरिमों के साथ निपटेंगे। इसके बाद है सूरत अल-फज्र, वल-फज्र वलयालिन अश्र वश्शफ वल-वत्र वल-लैल इज़ा यस्र, हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र, सुबह की कसम, दस रातों की कसम, कौन सी दस रातें हैं, ज़िलहज्जे की हैं या ये रमज़ान की आखिरी दस रातें हैं, इनमें कई कई वश्शफ वल-वत्र, जुफ्त और ताक, जुफ्त और ताक रातें, जुफ्त और ताक अदद, वल-लैल इज़ा यस्र, और रात की कसम जब ये चल पड़े, हल्फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र, यकीनन इन तमाम चीज़ों में एक अकल वाले के लिए पूरी कसम है। अलम तर कैफ फ़अल रब्बुका बिआद, तुम नहीं देखते हो तुम्हारे रब ने आद वालों के साथ क्या किया, इरम जो आद इरम थी, इरम नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में, ज़ातिल इमाद, बड़े बड़े लंबे सतूनों वाले, किसी को सजा देते थे तो सतूनों में बंद करते थे, या ये कि बड़े सतूनों वाले बहुत बड़े बड़े आबादी, बड़ी बड़ी आबादियां बनाते थे। आजकल ये आबादियां भी आप देख लें और पुराने जमाने के लोगों की आबादी, हजारों साल गुजर गए और आप देखते हैं कि आज तक इसी तरह कायम है, इसी तरह कायम। अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, कि पूरी दुनिया में उनकी मिसल और उनकी तरह कोई कुव्वत वाले नहीं पैदा किए गए। वसमूद अल्लज़ीन जाबुस्सख्र बिलवाद, समूद को देखो जिन्होंने वादिल कुरा में पत्थरों को तराश तराश कर अपने घर बना दिए, और फिरऔन ज़िल औताद, और तू नहीं देखता है कि फिरऔन के साथ जो मेखों वाला था, कीलों वाला था, जिसको सजा देता था मेखे उस पर गाड़ता था, मेखे गाड़ता, और रिवायात में तफसीर में मैंने देखी कि इसी तरह उसको हाथ पर उसके पाँव पर मेखे गाड़ कर उसको रखता और फिर किसी को कहता कि वो बड़ा भरी भारी पत्थर उस पर फेंक दे देता, इस तरह उसको उसके नीचे। अब इनके साथ क्या किया अल्लाह रब्बुल आलमीन, वसमूदल लजीन जाबुस सख्र बिल वादी व फिरऔन ज़िल औताद, अल्लजीन तगौ फिल बिलाद, जिन्होंने दुनिया में बड़ी सरकशी इख्तियार की, बहुत सरकशी इख्तियार, हद से तजावुज़ किया, फअक्सरु फीहा अल-फसाद, बहुत ज्यादा फसाद फैलाया खुशकी और तरी में, फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, तो तुम्हारे रब ने इन पर अदाब का एक कोड़ा बरसाया। तो ये तो पहले दिन की बात है, तो अब क्या है, अब तो भी बहुत बड़े फसादी लोग हैं, बहुत फसाद फैलाने वाले हैं, तो अब हमें फरमाया जाता है कि इन रब्बका लबिल मिरसाद, तुम्हारा रब देख रहा है, तुम्हारा रब सुन रहा है, उसकी कुव्वत में कोई कमी नहीं आई है,
اس کی قوت میں، اس کے دیکھنے میں، اس کے سننے میں، اس کی ہاں اس کے سمجھنے میں، اس کے سزا کے دینے کی قوت میں، ہاں اور ہر دشمن کی شارک تک پہنچنے میں اس کی قوت میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. البتہ فیصلہ اس نے کرنا ہے کہ کب کس کو کیا عذاب دے. لیکن ہر انسان کو اپنی حالت پر بھی سوچنا چاہیے. یہ پھر عام انسان کی حالت بتا دیتے ہیں. فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ، انسان کی یہ حالت ہے، اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ، جب اللہ اس کو آزمائے، فَأَكْرَمَهُ، اس کو عزت دے، وَنَعَّمَهُ، اس کو نعمتیں دے، فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَن، ہر ایک کو کہتا ہے میرے رب نے میری یہ عزت کی، میں عزت والا ہوں، مجھے بڑے احسانات ہیں، مجھے بڑی عزت دی گئی ہے. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ میرے رب نے جو میری عزت کی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس عزت کا حقدار ہوں. یہ نہیں کہ یہ میرے اوپر اللہ کی طرف سے آزمائش ہے، ہم کی تو آزمائش. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ، اور یہی انسان جب اللہ اس کو پھر آزمائے، فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، تو اس کی روزی تنگ کر دیتا ہے، فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَن، تو جگہ جگہ پھرتا ہے کہ میرے رب نے تو مجھے بے عزت کر دیا، میرے رب نے تو مجھے رسوا کر دیا، بے عزت کر دیا، میری توہین کر دی. دیکھو میں اتنا معزز آدمی تھا اور اب کوڑی کوڑی کا محتاج ہو گیا ہوں. حالانکہ یہ بھی اس کے لیے اللہ کی طرف سے آزمائش. اچھی حالت ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ یہ انعامات کی بارش اس وجہ سے ہے کہ میں اللہ کا پسندیدہ، اور بری حالت آ جائے تو یہ نہ سمجھنا کہ میں راندہ دربار ہو گیا اور اللہ مجھ سے ناراض ہے، اللہ مجھ سے ناراض، یہ نہ سمجھنا. ورنہ انبیاء علیہ السلام کی زندگی کو دیکھو، سب سے زیادہ نعمتیں بھی ملی ہیں اور سب سے زیادہ تنگی کی زندگی بھی ملی ہے. اور دین کے دشمنوں کو بھی دیکھو کہ ایسے بیکار اور ایسے ذلیل اور ایسے بھوکا ہندو بھی آپ کو نظر آئے گا جو صبح اور شام کو اس کو کھانا کو نہیں ملے گا، لیکن ہوگا بت پرست، ہاں ہوگا خدا کا دشمن. اور ایسے بھی آپ کو ملیں گے جو خزانوں میں اور سونے اور چاندی میں اور ہیرے جواہرات میں کھیلتے ہوں گے. تو یہ نہ سمجھنا کہ یہ زیادہ دینا نعمت ہے اور کم دینا عذاب ہے، نہیں، یہ دونوں اللہ کی طرف سے کیا ہے، آزمائش. کلا، اس طرح نہ کرنا، اس طرح نہ سوچنا. بل لا تکرمون الیتیم، بلکہ تمہارے اندر جو خرابیاں ہیں ان خرابیوں کو دیکھو، اس کی اصلاح کر دو. لا تکرمون الیتیم، تم یتیم کی عزت نہیں کرتے. دیکھو یتیم کی عزت نہیں کرتے. ولا تحاضون علی طعام المسکین، اور مسکین کا کھانا کھلانے پر ایک دوسرے کو تیز نہیں کرتے ہو. وَتَأْكُلُونَ التُرَاثَ أَكْلًا لَمَّا، یہاں ایک نقطہ سمجھنے کا ہے، عَلَى طُعَامِ الْمِسْكِينَ، مسکین کے کھانے پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے جیب میں کچھ پیسے مسکین کے بھی ہیں، وہ جو تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ اس کو دو، یہ تمہارے نہیں ہے، یہ اس کے ہیں. ہر جگہ جب قرآن میں آتا ہے طعام المسکین، مسکین کا کھانا، فلان کا گھر، فلان کا کار، فلان کی کوٹھی، تو طعام المسکین یعنی مسکین کا کھانا. تو مسکین کا کھانا کا معنی ہے کہ تمہارا کھانا نہیں تھا کہ تم نے اس کو دے دیا، یہ اس کا کھانا تھا جو تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ اسی کا ہے، اسی کو دے دو. یہ نقطہ ہے قرآن میں، تمہیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جب وہ تم سے لے لیتا ہے تو تم اللہ کا شکر کرو کہ اس کا میرے اوپر حق تھا اور اس نے لے لیا، اس پر احسان نہ جتلاؤ. اور اس کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تمہاری چیز تھی، یہ تمہاری چیز تھی، یہ تمہارے لیے اللہ نے مقرر کی تھی، اس کا کوئی احسان تمہارے اوپر نہیں ہے. ہاں اس کو چاہیے کہ اس کو جزاک اللہ تو کہہ دے، ہاں اس کو خوش کرنے کے لیے جزاک اللہ کہہ دے، اس کے لیے دعا کر دے. وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ خذ من اموالہم صدقتن، ان کے مالوں سے صدقہ اور زکاة تو لے لو، تو تطہرہم بہا، کہ اس کے ذریعے تم ان کو صاف کرو گے، ان کے اخلاق اور ان کے اعمال کو. وَصَلِّ عَلَيْهِمْ، اور ان کے لیے دعا بھی کرو. اِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنًا لَهُمْ، تمہاری دعا ان کے دلوں کے اطمینان کا ذریعہ ہے. تو کسی کے ساتھ کوئی نیکی کر رہے تو اس کو دعا بھی کرنی چاہیے، دعا بھی جزاک اللہ بھی کرنی چاہیے. اور دعا تو حقیقت میں وہی ہے جو آدمی غائبانہ طور پر کر. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا، اور تمہارے اندر یہ خرابی ہے کہ تم میراث کو کھاتے ہو، اکلن لمن، حرام اور حلال کو جمع کرتے ہوئے، حرام اور حلال کو جمع کرتے ہوئے. میراث میں تو آدمی کا اپنا حق بھی ہوتا ہے، لیکن آدمی کیا کرتا ہے، جب وہ قوت والا ہوتا ہے، طاقت والا ہوتا ہے، جب سمجھتا ہے کہ مجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے،
اکثر ہمارے یہاں بڑے بھائی اس طرح کرتے ہیں کہ طاقتور ہوتے ہیں، کچھ چھوٹے بھائی بھی ہوتے ہیں، پوچھتے ہیں، پوچھ نہیں سکتے، کہتے ہیں کہ لالا کھاتا ہے تو کیا، ہاں لالا سے کوئی پوچھ تو نہیں سکتا، لالا کے تو بڑے بڑے بیٹے ہوتے ہیں، پھر ہاں تو پھر اسے کون پوچھے گا، پھر وہ پوچھے گا تو پھر اس کا کام تمام کر دیں گے، ہاں اور پھر یہ ہے کہ خاص کر بہن کی میراث کھا لیتا ہے، کہ ان کی بہن بیچاری تو پوچھ نہیں سکتی، وہ پوچھے گی تو بھائی کہے گا کہ بس بھائی ہاں وہ تعلقات ہی ختم، بھائی لیتے ہو یا میراث لیتے ہو، زمین لیتے ہو لیتی ہو، تو وہ کہے گی کہ بھائی بھائی ٹھیک ہے بھائی جو زمین لے کر کیا کروں گی، جب زمین لے کر بھائی وہ چھوڑ سکتی تو پھر زمین کے بدلے میں بھائی، اور بھائی کہتا ہے کہ نہیں اس نے تو مجھے خوشی سے دے دیا، پتہ چلے گا تمہارا قیامت کے دن، تمہاری خوشی اور ناخوشی کا پتہ قیامت کے دن چلے گا ان شاء اللہ، کھاتے رہو اسی طرح، مظلوم کی طرح ماں مظلوم کے مال اسی طرح، اور میں نے تمہیں بتایا کہ سب سے بڑے ڈاکو یہی ہے، سب سے بڑے ڈاکو اور سب سے بیکار ڈاکو، وہ بغیرت کا لفظ میں استعمال نہیں کر سکتا نہ گناہ سے، ہمارے یہاں کہتے ہیں، ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ نواب کہاں کا نواب تھا، سوات کا ہوگا، دیر کا ہوگا، کہاں کا ہوگا، کہ نواب نے پابندی لگائی تھی کہ کوئی کسی کو بغیرت نہ کہے ورنہ 5 روپے جرمانہ دے، 5 روپے تو اس زمانے میں مثلاً 40-50 سال پہلے کی بات ہوگی، تو 5 روپے جرمانہ کس کے پاس تھا، تو کسی آدمی نے کہیں بغیرتی کا کوئی کام کیا تو دوسرا اس کو کہنے لگا کہ ہو تو ہو لیکن 5 روپے نہیں ہے، ہو تو ہو لیکن 5 روپے نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ میں بھی کہوں گے کہ ہیں تو ہیں لیکن مسجد ہے، ہیں تو ہیں وہ ہے لیکن کیا ہے، مسجد ہے تو بول نہیں سکتا، ورنہ بیوی اور عورت کے مال پر قبضہ کرنا یہ تو انتہائی بیکار اور انتہائی نل درجے ڈاکو کا کام ہے، ہاں ڈاکو بھی ہو اور انتہائی بیکار قسم کا بزدل قسم کا بزدل، سب سے بزدل قسم کا ڈاکو جی، وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا، اور کھاتے ہو میراث کو، حرام اور حلال جمع کرتے ہو، اپنے اور بہن کا، اپنا مال بھی اور بہن کا مال، اپنا بھی اور پھوپھی کا بھی، اپنا بھی اور ماں کا بھی، اپنا بھی اور دوسری رشتہ دار کا بھی، اور یا بھائی کا بھی یا بھتیجے کا بھی، وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور تم محبت رکھتے ہو مال کے ساتھ، حُبًّا جَمًّا، ایسی محبت جو بالکل سب سے راسخ تمہارے دلوں کے اندر اس محبت نے جڑ کی ہوئی ہے، حُبًّا جَمًّا، یہ اردو میں ہے نا جم کر، یہ شاید جمن سے ہے، کہ ایسی محبت ہے کہ اس مال کی محبت نے تمہارے دلوں کے اندر جڑ کی ہوئی ہے، پکی جڑ کی، اس کو جب سے ہاں بالکل وہ کوئی گنتی یا کوئی ایسی چیز ہاں نکال کر اس کو جڑ سے نہیں اکھاڑو گے تب تک یہ محبت جانے والی نہیں، معمولی معمولی چیزوں سے جانے والی نہیں، یہ حبن جمع، اپنے آپ کو ذرا غریبان کو آدمی سوچے نا، یہ واقعی یہ دل، یہ دنیا کی محبت، یہ مال کی محبت، ہاں یہ آسائش اور آرام کی محبت، یہ پیسے کی چمک، یہ ساری چیزیں ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے دل کے اندر، اور آدمی چاہتا ہے کہ ان سے جان چھڑائے تو بہت تکلیف ہوتی ہے انسان کو، میں اس تجربے سے گزر رہا ہوں، بہت تکلیف ہوتی ہے، لیکن ایمان کی قوت ہو تو اللہ تعالیٰ انسان کو توفیق دے دیتا ہے، انسان ایمان کی قوت ہو تو اللہ تعالیٰ توفیق، ورنہ یہ محبت ایسی چیز ہے اس کی جڑیں ویسے چلی جاتی ہیں، آپ پانی نہ پی دے تب بھی اس کی جڑیں جاتی ہیں، ہاں پانی نہ پی دے تب بھی اس کی جڑیں چلی جاتی ہیں، بہت گہرائی میں چلی جاتی ہے، وَتُحِبْ كَلَّا، اس طرح نہ کر، کَلَّا نہ کر، اس طرح تمہارے لیے فائدہ نہیں ہے، نقصان ہے، اِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا، اس وقت تمہیں پتہ چلے گا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا، جب اس زمین کو ہلایا جائے گا جس طرح اس کے ہلانے کی حیثیت ہے، اس کی شان ہے، وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اور تمہارا رب بھی فیصلے کے لیے آئے گا جس طرح اس کی شان ہے، وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اور فرشتے بھی صف در صف آ جائیں گے، وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، اور اسی دن جہنم کو لایا جائے گا سامنے، يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ، اس وقت انسان کو ہوش آئے گا، کہے گا تو واقعی یہ نہیں کرنا چاہیے، واقعی سوچنا چاہیے تھا، واقعی اس محبت میں اتنا گہرا اور اس دولت کی محبت میں اور دنیا کی محبت میں اتنا گہرا نہیں جانا چاہیے تھا، اس جڑوں کو اتنے گہرے نہیں جانے دینا چاہیے تھا، وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، لیکن نصیحت کا فائدہ کہاں ہوگا، وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، اس وقت نصیحت کیا فائدہ دے گی، نصیحت کا فائدہ دینا تو جس وقت تھا وہ وقت اس نے ضائع کر دیا، يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي، یہ کہے گا یا لیتنی، ہائے افسوس ارمان، قدمت لحیاتی، میں اس زندگی کے لیے بھی کچھ آگے بھیج چکا ہوتا، اس زندگی کے لیے تو میں نے بہت کچھ کیا، اس زندگی کے لیے تو میں نے
بہت کچھ کیا لیکن قدم تو لحیاتی اس زندگی کے لیے بھی کچھ آگے بھیجتا. ایک جگہ ایک آدمی جب کسی دوسرے جگہ کو اپنا مکان بنا لیتا ہے نا, اپنے اپنا مکان یا اپنا ملک تسلیم کرتا ہے تو جو کچھ کماتا ہے ادھر بھیجتا ہے. ہاں آپ ادھر لگاتے ہیں, ہم ادھر بھیجتے ہیں, پاکستان میں بھیجتے ہیں. تو پاکستان بھیجنے والے, بنگلہ دیش بھیجنے والے, ہندوستان بھیجنے والے اور کہاں بھیجنے والے تو بہت ہیں, لیکن آخرت کو بھیجنے والے کتنے ہیں؟ ہاں کہ اصل گھر تو وہی ہے, اصل گھر تو وہی. قدمت لحیاتی, میں اپنی زندگی کے لیے یہاں کچھ پہلے بھیج چکا ہوتا. فیومئذ لا يعذب عذابه احد, یہ ایسا دن ہوگا جو اللہ جیسی سزا دے گا ایسی سزا کسی نے بھی نہیں دی ہوگی. ولا یوسف وثاقه احد, اور اللہ جس طرح اپنے مجرموں کو باندھ دے گا ہتھکڑیوں میں, زنجیروں میں جس طرح باندھ دے گا, ایسا کوئی نہیں باندھ سکتا. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے وہ نفس, اے وہ انسان جس کا دل مطمئن ہے قرآن کی بات پر, جس کا دل مطمئن ہے اللہ کی بات پر, جس کا دل مطمئن ہے ایمان پر, جس کا دل مطمئن ہے قرآن کی پیشنگوئیوں پر اور قرآن کی سچائی پر اور قرآن کی باتوں پر, پیغمبر کی باتوں پر, جس کا دل کیا ہے مطمئن ہے. جو نہیں مطمئن تو وہ تو چھوڑ دے. لیکن یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے وہ نفس, اے وہ انسان جس کا دل اللہ کی بات پر, شریعت پر, اسلام پر اور دین پر کیا ہے مطمئن ہے, کہ بعد دوسرے باتوں کی مجھے ضرورت نہیں ہے, مجھے اور نصیحتوں کی ضرورت نہیں, مجھے یہ کافی ہے. ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ, واپس ہو جا اپنے رب کی طرف راضیتا کہ تو خوش ہو اور مرضیتا تمہیں خوش کیا جائے, اللہ کی طرف سے تمہاری خوشی کی بات ہو. اللہ رب العالمین بار بار وہ چیزیں تمہیں دے گا اور اس انداز سے تم سے ملے گا اور اس انداز سے تمہارے ساتھ رویہ رکھے گا کہ وہ تمہارے خوش کرنے کے لیے ہو. فادخلی فی عبادی, میرے بندوں کے اندر داخل ہو جاؤ, میرے بندوں کے گروہ میں شامل ہو جاؤ. اور میرے بندے کہاں جائیں گے؟ وادخلی جنتی, اور میری اس جنت میں جاؤ جو میری جنت ہے. وادخلی جنتی, کسی کا باغ ہوگا, کسی کا بنگلہ ہوگا, اللہ نے فرمایا میری جنت, دیکھو میری شان کتنی بڑی ہے تو میری جنت کی شان کتنی بڑی ہوگی, تو میری اس جنت میں جاؤ. یہ کب کہا جائے گا اس کو؟ یہ سب سے پہلے تو اس دنیا میں جاتے وقت اس کو کہا جائے گا. روایات میں یہ بات آئی ہے کہ جب اس دنیا سے جاتا رہا ہوگا, جانکنی کی حالت ہوگی, ابھی اس دنیا میں ہے, ابھی اس کی سانس نکلی نہیں ہے, لیکن ایسے حالات آ گئے ہیں کہ اب وہ اس دنیا سے جا رہا ہے, اسی وقت اللہ رب العالمین فرشتوں کے ذریعے ان کو یہ کلمات کہیں گے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ, اس کو خوش ہو جائے, وہ کہے مجھے کیا پرواہ, بچے رہتے ہیں اور دنیا رہتی ہے اور بنگلے رہتے ہیں اور ساز و سامان رہتے ہیں اور مزے اور آسائش, یہ کیا چیزیں ہیں, مجھے کیا پرواہ ہے ان کی. ان کو یہ کہا جائے گا تاکہ وہ اس دنیا سے جانے پر غمگین نہ ہو, اور پھر قیامت کے دن بھی ان کو کہا جائے گا. جی آخر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورۃ البلد, بلد شہر کو کہتے ہیں, علاقے کو کہتے ہیں. یہاں پہ لا اقسم بهذا البلد, لا ایسا نہیں ہے, لوگ بحثے کر رہے تھے کب قیامت ہوگی, یہ ہوگا, وہ ہوگا, یہ کہاں پہ آ سکتا ہے, تو اللہ نے فرمایا لا, جو تم کرتے ہو وہ غلط ہے, اس طرح کی باتیں نہ کرو. اقسم بهذا البلد, اس شہر کی قسم, مکے کے شہر کی قسم. وانت حل بهذا البلد, اور ایک وقت آئے گا کہ تم پھر اس شہر کو واپس آؤ گے فاتحانہ انداز میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شہر سے جب جا رہے تھے تو پریشان تو تھے یقیناً, اور یہ پریشانی کی باتیں تو ہی ابتدا میں یہ بھی ذہن میں رکھا گیا کہ اس شہر سے تمہیں نکالا جائے گا, لیکن یہ بھی ساتھ رکھا گیا ذہن کے اندر کہ اس وقت تو مجبوری اور بے کسی کی حالت میں تمہیں نکالا جاتا ہے, لیکن ایک وقت آئے گا کہ بڑی شان اور شوکت کے ساتھ تم پھر اس شہر میں واپس ہو. والد و ما ولد, والد کی قسم اور اس کی اولاد کی قسم, آدم علیہ السلام کی قسم اور اس کی اولاد کی قسم, یہ بھی ترجمہ. لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے. وہ خدا کو راضی کرے گا تب بھی اپنے آپ کو تھکائے گا تو, اور وہ دنیا میں اپنے آپ کو راضی کرے گا, اپنے بیوی بچوں کو راضی کرے گا اور اپنے دوستوں سے بازی لگائے گا تب بھی اپنے آپ کو تو تھکائے گا, تو تھکانا تو ویسے بھی ہے. اللہ کو راضی کرو گے وہ بھی بغیر تھکان کے تو نہیں ملتی, اور دنیا کے دوڑ میں دوسروں سے بازی لگاتے ہو اور آگے جانے کی کوشش کرتے ہو, وہ تو بھی تھکان کے بغیر, وہ بھی مشقت کے بغیر تو نہیں ہوتی. اور ایحسب ان لن یقدر علیہ احد, یہ گمان کرتا ہے کہ کوئی اس پر قدرت رکھنے والا نہیں ہوگا. یقول اہلکت مالا لبدا, یہ بڑے ناس سے اور بڑے فخر کے انداز سے کہتا ہے میں بہت پیسہ لگاتا ہوں, یہ بہت پیسہ میں نے لگایا, ارا
رمضان میں جی بہت پیسہ لگایا میں نے, عید کے لیے بہت بڑی خریداری کی, میں گھر میں بہت اپنے علاقے میں جی بہت کروڑوں کی جائیداد لی ہے, میں نے جی اتنے اتنے بنگلے لیے, میں نے جی اتنے اتنے کمائے ہیں, اہلک تو مال اللبدا, جی بہت پیسے خرچ کیا. ایحسب ان لم یرہ احد, گمان کرتا ہے کہ خدا ان کو نہیں دیکھتا, ان لم یرہ احد, کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں ہے, الم نجعل له عینین, میں نے ان کے لیے دو آنکھیں نہیں بنائی, ولسانا وشفتین, زبان اور ہونٹ نہیں بنائے, وہدیناہ النجدین, اس کو دونوں راستے نہیں دکھائے, سیدھا راستہ اور برا راستہ, فلقتحم العقبہ, ابھی تو اس نے کوئی بڑا کام نہیں کیا ہے, ویسے کہتا ہے میں نے پیسے لگائے, میں نے اتنے پیسے لگائے, اتنے اتنے خرچ میں نے کیے ہیں, اس نے کون سا بڑا کام کیا, خرچ کیے تو اپنے لیے خرچ کیا, ہر ایک اپنے لیے خرچ کرتا ہے, بڑے کام تو یہ ہیں, ما ادراک ما العقبہ, چوٹی سر کرنا کیا ہے, اس نے تو ابھی چوٹی سر نہیں کی ہے, چوٹی سر کرنا کیا ہے, فک رقبتن, کسی کو غلامی سے نجات دلاؤ, کسی کو غلامی سے آزادی دو, کوئی کسی کا غلام ہے, صرف یہ نہیں کہ پیسوں پہ خریدا ہوا غلام ہے, کوئی انسان انسان نے اس کو اپنا غلام بنایا ہوا ہے, اس کو غلامی سے آزادی دلاؤ, سیاسی آزادی بھی, معاشی آزادی بھی, اور جسمانی آزادی بھی, کوئی مظلوم ظلم کے نیچے پس رہا ہے اور ظالم کے پنجے کے نیچے پس رہا ہے, اس کو ظلم سے نجات دلانا, یہ ہے آزادی دلانا, کسی مظلوم کو آزادی دلاؤ, یہ ہے بڑا کام, کس مظلوم کو تم نے آزادی دلائی, او اطعام فی یوم ذی مسغبہ, یا کھانا کھلاؤ, فی یوم ذی مسغبہ, بھوک کے دن, بھوک کے دن, بھوکے کو کھانے کھلانے کو خیرات کہتے ہیں, یتیمن ذا مقربتن, وہ کون ہو, یتیم ہو جو رشتہ دار بھی ہو, او مسکینن ذا مطربہ, یا ویسے مسکین ہو, خوددار فقیر ہو, ذا مقربتن, مٹی میں بیٹھا ہوا, یعنی اس کے پاس کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جو عزت کے ساتھ بیٹھ جائے, مٹی میں بیٹھا ہوا ہے, جس طرح لوگ مٹی میں زمین پر بیٹھتے ہیں, اسی طرح بیٹھا ہوا ہے, اور ثم کان من الذین آمنوا, پھر وہ ان لوگوں میں سے ہے جو ایمان لانے والے ہیں, وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ, اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے ہیں, ایک دوسرے کو رحم کی وصیت کرتے ہیں, اولئک اصحاب المیمنہ, یہ وہ لوگ ہیں جن کو اپنا آمان نامہ دائیں ہاتھ میں ملے گا, والذین کفروا بآیاتنا, اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا, اصحاب المشأمہ, یہ بدبخت لوگ ہیں, منحوس لوگ ہیں, بدبخت لوگ ہیں, علیہم نار مؤصدہ, ان پر آگ ہوگی اور جلتی رہتی ہوگی ہمیشہ. سورہ الشمس, والشمس وضحاها, سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی قسم, آگے پھر کیا فرمایا, قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها, کئی چیزوں کی, دن کی, رات کی, آسمان کی, آسمان کے بنانے والے کی, خود اپنے رب نے اپنے ذات کی قسم کھائی, زمین کی قسم کھائی, پھر نفس کی قسم کھائی, اور آگے پھر کیا فرمایا, قد افلح من زکاها, کامیاب وہ ہے جس نے اپنے نفس کو پاک کیا, وقد خاب من دساها, اور ناکام اور نامراد وہ ہے جس نے اپنے نفس کو گندا کر دیا, جس نے اپنے نفس کو گندا کر دیا, کذبت ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها, سمودیوں نے بھی انکار کیا سرکشی کی بنیاد پر, اور پھر اللہ رب العالمین نے جب ان پر عذاب نازل کیا, فدمدم علیہم ربهم بذنبهم, تباہی نازل کر دی ان کے رب نے ان کے گناہوں کی وجہ سے, ان پر تباہی نازل کر دی, فسواها, تو زمین ان پر برابر کر دی, ولا يخاف عقباها, اور اللہ تعالیٰ کو اس کے انجام کا کوئی ڈر نہیں, دنیا میں کوئی کسی کو سزا دیتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ اگر میں جواب دے دوں تو پھر شاید وہ زیادہ دے دے گا, تو چلو ٹھیک ہے کچھ نہیں کہیں گے, اور یا وہ چاہتا ہے کہ سزا دے دے, جیسا وہ بندوق والا چاہتا ہے کہ سزا دے دے, لیکن جب دیکھتا ہے کہ لوگ اٹھیں گے تو دے کہ چلو گزارا کر لیں گے, سزا دینے میں وہ سوچتا ہے کہ میں تو سزا دے دوں نہیں, مجھے سزا نہ دینے پڑے, ہاں مجھے کبھی لینے کے دینے میں پڑ جائے, لیکن اللہ رب العالمین نے کتنی بڑی بڑی قوموں کو سزائیں دی, ولا يخاف عقباها, اللہ تعالیٰ کو اس کے انجام کا کوئی ڈر نہیں, کوئی پرواہ نہیں کہ اس کا انجام کیا ہوگا, اس لیے کہ قوت اسی کے پاس. سورہ اللیل, واللیل اذا یغشا, رات کی قسم, پھر دن کی قسم, وما خلق الذکر والانثى, ہر مذکر اور مؤنث کی قسم, ان سعیکم لشتا, تمہاری سعی اور تمہاری کوشش مختلف سمتوں کی طرف ہے, کوئی سیدھے رستے پر جا رہا ہے, کوئی ٹیڑھے رستے پر جا رہا ہے, کوئی مشرق کی طرف جا رہا ہے, کوئی مغرب کی طرف جا رہا ہے, کوئی اپنے آپ کو خریدنے جا رہا ہے, کوئی اپنے آپ کو بیچنے جا رہا ہے, کوئی جہنم خریدنے جا رہا ہے, کوئی جنت خریدنے جا رہا ہے,
कोई अपने आप को गुलाम बनाने जा रहा है, कोई अपने आप को आजाद कराने जा रहा है, कोई अपने लिए इज्जत कमाने जा रहा है, कोई अपने लिए जिल्लत कमाने जा रहा है। हां तो मुख्तलिफ नसाइख लशत्ता, तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ हैं। अम्मा मन आता वत्तका, जिसने दिया जो कुछ देने की चीज है, वत्तका खुदा से डरा, सद्दक बिल हुस्ना और कलमे तौहीद की तस्दीक की, फसन यस्सरहु लिल्युसरा, हम उसको नेकी की तौफीक देंगे, नेकी करना उसके लिए आसान बना देंगे, आमाल सालिहा करते हुए आदमी के लिए बाकी आमाल सालिहा आसान हो जाते हैं, और गुनाह करते हुए इंसान के लिए बाकी गुनाह करने आसान हो जाते हैं। गुनाह करता है तो गुनाह करने आसान हो जाते हैं, और नेकी करता है तो नेकी करना आसान हो जाता है। एक नेकी के करने की दुनिया में ये फायदा है कि दूसरी नेकी करना आसान हो, और एक गुनाह करने का अगर उससे तोबा न की जाए तो उसका दुनिया में यही नुकसान है कि दूसरे गुनाह के लिए आदमी मुतवज्जिह हो जाता। वह अम्मा मन बखिला वस्तगना, और जिसने कंजूसी की वस्तगना और कहा कि मुझे क्या जरूरत है कि लोगों की मदद करूं, मैं तो किसी का मोहताज ही नहीं हूं, कज़्ज़ब बिल हुस्ना और कलमे तौहीद को झूठा समझा, फसनयस्सिरहु लिल्युसरा, तो हम जहन्नम का रास्ता उसके लिए आसान कर देंगे, गुनाह का रास्ता उसके लिए आसान, इसलिए उसने यही रास्ता मुंतखब किया है। और इसका लाजमी तकाजा ये है कि आदमी गुनाह करे और गुनाह से तौबा ना करे तो फिर गुनाह के रास्ते आसान हो जाए। वमा युग्नी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा, और उसके पास अगर माल है तो उसको कोई फायदा नहीं देगा, इज़ा तरद्दा, जब ये गिर जाएगा किसी खड़ में गिर जाएगा, जहन्नम की खड़ में, जहन्नम के खंदक के और खड़ में गिर जाएगा, तो उसको उसका माल कोई फायदा नहीं। इन्ना अलैना लल्हुदा, हिदायत हमारे जिम्मे है, इन्ना लना अल-आखिरत वल-ऊला, और हमारे लिए तो आखिरत भी है और दुनिया भी, हम तो आखिरत देने वाले भी हैं और दुनिया देने वाले भी हैं। ये तो ज़र्फ़ की बात है कि कौन कितना चाहता है। एक आदमी दरिया के किनारे चला गया, उसने एक प्याला ले लिया तो एक प्याला पानी ले आएगा, दूसरा जनाब बड़ा मुश्किजा ले गया तो वो मुश्किजा ले आएगा, तीसरे गाड़ी में टंकी लेकर ले गया तो टंकी भर कर ले आएगा, और एक की हिम्मत है, उसने आस्तीने चढ़ाई कि मैं तो नहर खोद रहा हूँ, मैं तो फलान इलाके को पानी देने वाला हूँ, तो नहर खोदेगा तो नहर भी आ जाएगी। ये तो हिम्मत की बात है, ये तो हौसले की बात है कि कौन क्या चाहता है, कौन क्या लेता है, कौन क्या मांगता है। तो जो सिर्फ इस दुनिया पर मर मिटने के लिए तैयार है उनको ये मिलेगी, और जो दुनिया भी चाहे और आखिरत भी चाहे तो अल्लाह के हाथ तो दोनों है। लना लिल आखिरत वल उला फअंधरतुकुम नारन तलज्जा, मैं तुम्हें डराता हूँ उस आग से जिसकी शुगले भड़कते हैं, और ला इस्लाहा इल्लल अशका, उसके अंदर कौन जाएगा जो बदबخت होगा, अल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला, जिसने कुरान और सुन्नत को और पैगंबर को झूठा समझा और मुंह मोड़ लिया, और सयजन्नबुल अतका, इससे बचाया जाएगा वो जो मुत्तकी और परहेज़गार है, अल्लज़ी युती मालहु यतज़क्का, कि अपना माल इसलिए दे देता है अपने आप को पाक करता है, व माल अहदिन इंदहु मिन नेमतिन तुज़ा, किसी की नेमत जिसका बदला दिया जाता हो, कोई उसके पास किसी की नेमत नहीं है, किसी इसीलिए किसी को नहीं देता कि उसने उसके ऊपर एहसान किया है और इसलिए देता है, इल्ला इब्तिगा वजह रब्बिल आला, सिर्फ अपने रब की रजा के लिए, वलसौफ यरदा, यकीनन ये खुश हो जाएगा। रिवायात में है, ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के बारे में है, और जिस तरह हजरत अबू सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने कुछ किया, कोई और भी उसके कदम पर चले तो वो उनके लिए भी है, अल्लाह की रहमत तो वसी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरत अद-दुहा, वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, चाश्त की कसम और रात की कसम, जब ये छा जाए, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तुम्हारे रब ने तुम्हें छोड़ा भी नहीं और तुम्हारे साथ बुग़्ज़ भी नहीं किए। कुछ जमाने तक, कुछ देर तक, कुछ दिनों तक वही बंद हो गई थी, तो लोगों ने चमिगोइयाँ शुरू कर दी थी, खासकर मक्के के लोगों ने, इब्तदाई दिनों की बात थी कि इसको अल्लाह ने छोड़ दिया है, अल्लाह इससे नाराज़ हो गया है, देखो पहले उसको पैगंबर बनाया था, अब कई दिन हो गए हैं उस पर वही नहीं आती, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सूरत दी थी। वद्दुहा वल्लैल, देखो चाश्त के वक्त सूरज भी ऊपर आता है, रोशनी हो जाती है, और वल्लैल, और कभी अंधेरा भी होता है, ये अंधेरा आना और रोशनी, ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का मामूल है, तरीका है, उसकी आदत है, कभी रोशनी होगी, कभी तुम्हारे पास वही आएगी, कभी नहीं आएगी, इसका माना ये नहीं है, अगर रात आ गई इसका माना ये नहीं है कि हमेशा रात होगी, और अगर दिन आया है और सूरज चढ़ा है तो इसका माना ये नहीं है कि हमेशा चढ़ता ही रहेगा, ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का निज़ाम है, कभी अंधेरा होगा, कभी रोशनी होगी, कभी आएगी वह बात और कभी नहीं आएगी, वक्त वक्त की बात है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरादा है कि किस वक्त तुम्हारे पास
ہاں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجنا ضروری ہے تو بھیجے گا، نہیں ضروری ہے تو نہیں ہے، لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ تم کو چھوڑا گیا۔ جب رات آتی ہے تو اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین لوگوں سے خفا ہے، روشنی کو ختم کر دیا اور اب اندھیرا لے آیا، نہیں، یہ خفگان اور پریشانی اور یہ اللہ رب العالمین کی ناراضگی کی نشانی نہیں۔ ما ودعک ربک وما قلا، تمہیں تمہارے رب نے چھوڑا نہیں ہے اور تمہارے ساتھ بغض نہیں، وللآخرت خیر لک من الاولی، اور یہ دنیا کے ترازو چھوڑ دو، آخرت تمہارے لیے دنیا سے بہتر ہے۔ ولسوف یعطیک ربک فترضی، اور دنیا میں بھی یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں دے دے گا، اتنا دے دے گا کہ تمہیں خوش کر دے گا۔ کیا چاہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر؟ اسلام کا غلبہ چاہتے تھے تو دیا اللہ نے کہ نہیں دیا؟ چاہتے تھے کہ لوگ ہماری بات کو مان لے، تو مانی کہ نہیں مانی؟ لوگ قربانی دے دے، لوگ اس ایمان اور اسلام کے ساتھ سچی محبت رکھے، تو رکھی کہ نہیں رکھی لوگوں نے؟ تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا اور ارمانے تھی وہ تو ساری کی ساری دنیا میں پوری ہو گئی۔ اور پہلے فرمایا الم یجد کے یتیم فآوا، تمہیں یتیم نہیں پایا تھا تو تمہیں جگہ دے دی، یتیم نہیں تھے تم، ابھی تو تمہاری پیدائش سے پہلے تمہارا والد، تمہارے والد فوت ہو گئے، لیکن اللہ رب العالمین نے تمہیں جگہ دی۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور تجھے پایا ناخبر شریعت کے احکام سے تو تمہیں ہدایت دی اور شریعت کے احکام بتا دی۔ یہ قرآن اور یہ سنت اور یہ جتنی حکمت کی باتیں ہیں یہ تو پہلے تمہیں معلوم نہیں تھی، معلوم دعالم، تم ناخبر تھے، بے خبر تھے، تمہیں نہیں معلوم تھی اتنی تفصیلات، فہدا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں سمجھا دیا، دکھا دیا۔ فوجدک عائلن، اور تمہیں بال بچدار پایا، عائلن غریب پایا، فقیر پایا، اغنا، تو بے حاجت کر دیا لوگوں سے اللہ رب العالمین، بے حاجت دنیا میں بھی اتنا دے دیا کہ تمہیں اب کسی کی ضرورت ہو۔ فاما الیتیم فلا تقہر، یتیم جو ہے فلا تقہر، اس پر غلبہ نہ حاصل کر، اس کو مغلوب نہ کر، اس کو دھتکارو مت، اس پر اپنے آپ کو بڑا مت سمجھ۔ فاما الیتیم فلا تقہر، کمزور یتیم، اس کے اوپر اپنے آپ کو، اپنی اس کے اوپر زبردستی مت کر۔ واما السائل فلا تنہر، اور پوچھنے والے کو، مانگنے والے کو جھڑک مت، مانگنے والے کو اور پوچھنے والے کو، جو دین کا مسئلہ پوچھتا ہے جتنا بھی پوچھے اس کو پیار سے سمجھا، اور جو دنیا کے بارے میں پوچھے بھی پوچھے اس کو بھی مت جھڑک، سمجھا تو درست لیکن اتنا مت جھڑک کہ وہ یہ سمجھے کہ میں مانگنے والا ہوں، فقیر ہوں، شاید ہوں محتاج ہوں، شاید ہوں واقعی محتاج ہوں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پیشور ہو، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ واقعی محتاج ہوں۔ اما بنعمت ربک فحدث، اور اللہ رب العالمین کی نعمت کو بار بار بیان کر۔ تو انشاءاللہ باقی آئیں دو تین دن تو